अशरफुल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 4 सफ़ा नंबर 12 सूरह बकरा हमने शुरू की है। इसमें आज की आयत नंबर 84। आज के इस लेसन में आप सबको खुशामदीद। सूरह बकरा हमने शुरू की थी कोर्स 2 से। इसमें मुसहफ से हमने पहले 5 सफ़हात पढ़े, जिसमें मज़ामीन थे, हिदायत का मजमून था और 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा, फिर आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा जो सबसे पहले इंसान जिनको हिदायत दी गई। फिर उसके बाद जो सेकंड क्वार्टर था सफ़ा नंबर 6 से 10 तक QC3 में हमने पढ़ा। इसमें हमने 2 में दाएं हाथ इस्तेमाल किया, फिर 3 में बाएं हाथ हमने इस्तेमाल किया था। तो उसके बाद फिर हम जब QC4 में आए तो हमने तीसरा क्वार्टर शुरू किया पहले पारे का, सफ़ा नंबर 11 से 15 तक इंशाअल्लाह इसमें कवर होगा। इसमें भी बनी इसराइल का ही तज़किरा है, जो सबसे बड़ी कौम गुजरी है, जिनको अल्लाह ने हिदायत दी और उन्होंने हिदायत की कदर नहीं की। तो QC4 में पढ़े जाने वाले जो असबाक हैं उनको इंशाल्लाह हम अपने फिंगर टिप्स पर उसके इशारात को ऐसे याद करते हैं कि अपने दाएं हाथ पर जो अंगूठा है वो सफ़ा नंबर 11 है, फिर उसके बाद 12, 13, 14 और 15 5 सफ़हात हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो QC4 में हम सफ़ा नंबर 11 पढ़ चुके हैं। आज इंशाल्लाह सफ़ा नंबर 12 शुरू करेंगे। तो 12वां सफ़ा है हमारा आज का सबक होगा। इसमें 4 इशारात हैं, आइए इन इशारात को देखते हैं। तो पहले इशारात सफ़ा नंबर 11 के रिवाइज करें। जाहिल और पढ़े लिखों का हाल, आग सिर्फ चंद दिन, कायदा आग और जन्नत का, मिसाक़ बनी इसराइल। फिर सफ़ा नंबर 12 मिसाक़ खून, कत्ल और इखराज, बाज़ किताब पर ईमान, मूसा और ईसा और रसूलों से सलूक। इन इशारात को मुख्तसर अंदाज में ऐसे हम याद करते हैं। जाहिल, चंद दिन, कायदा, मिसाक। जाहिल, चंद दिन, कायदा, मिसाक। मिसाक खून, कत्ल, बाज, मूसा और ईसा। मिसाक खून, कत्ल, बाज, मूसा व ईसा। तो ये सफ़ा नंबर 12 के इशारात हैं। आइए आज के सबक का, आज का जो इशारा है उसका तारुफ लेते हैं। आज का इशारा है मिसाक खून। इससे पिछली आयत में भी बनी इसराइल की जो बदआमालियाँ थी और उनके बादल अकायद उनका तज़किरा था, और अभी भी उन्हीं का तसलसल है। उनकी जो बदआमालियाँ थी उनके बादल अकायद का तज़किरा आज की आयत में भी होगा इंशाअल्लाह। असबाक आज की आयत में हम पढ़ेंगे। एक आयत है आज के सबक में 84 नंबर आयत सूरह बकरा से। इसके असबाक बहुत अहम हैं कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से आहद लिया था कि वो ना लोगों को कत्ल करेंगे और ना उन्हें उनके घरों से निकालेंगे। बनी इसराइल से ये वादा लिया था कि लोगों को ना तो वो कत्ल करेंगे, ना ही उनको उनके घरों से निकालेंगे। तो इस वादे के हवाले से उन्होंने क्या किया, इसका तज़किरा होगा। फिर अल्लाह ताला ने इंसानी हुकूक को ख़ास अहमियत दी है। इंसान का जो हुकूक हैं, बुनियादी हुकूक, उनको ख़ास अहमियत दी है। उसका भी आज इंशाअल्लाह जिक्र होगा। फिर ये कि अल्लाह ताला ईमान वालों को एक जिस्म की तरह देखना चाहता है। ईमान वाले जो हैं उनको एक जिस्म की तरह देखना चाहता है, गोया आपस में एक दूसरे को तकलीफ पहुंचाना, खुद को तकलीफ पहुंचाना है। इसका भी रेफरेंस हदीस भी देखेंगे आज के सबक में। कुरान कितना आसान है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें देखें 2 या उससे कम नए अल्फाज हैं, आइए इनको सीखते हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा और शरह देखने से पहले आज को सुन लीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम ला तस्फ़िकून दिमाअकुम वला तुख़रिजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम अक़ररतुम व अंतुम तशहदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम, और जब हमने लिया पुख्ता वादा तुमसे कि ना बहाओगे तुम अपने खून, यानी आपस में, और ना निकालोगे अपने आप को अपने घरों से,
پھر تم نے اقرار کیا اور تم گواہ ہو. یہ با محاورہ ترجمہ ہے اس کا. لفظ ترجمہ دیکھتے ہیں. وَإِذْ أَخَذْنَا، اور جب ہم نے لیا. اور اس جب اخذنا ہم نے لیا. اخذنا ہم نے پڑھا ہے اخذا یاخذ امر یامر کی طرح فعل حمزہ والا فعل ہے. اخذا سے ہے اخذو اخذتا اخذتو اخذتم اخذنا جمع کا صیغہ ہے ہم نے لیا. میثاقکم پختہ وعدہ تم سے. میثاقکم یہ دو ٹکڑے ہوں گے. میثاقکم یہ دو ٹکڑے ہیں پختہ وعدہ تم سے. لا تسفکون کہ تم نہ بہاؤ گے. لا تسفکون تم نہ بہاؤ گے. یہ تسفکون جو ہے صفا کا یسفکو سے ہے تسفکو. صفا کا یسفکو یسفکونا اور پھر ہے تسفکو اور تسفکونا یہ جمع کا صیغہ. اس میں لا جو ہے وہ نگیٹ کرنے کے لیے نفی کے لیے آیا ہوا ہے. مضارع میں نفی کا صیغہ. نہ تم بہاؤ گے. دماءکم اپنے خونوں کو. دماءکم یہ دو ٹکڑے ہوں گے. ولا تخرجونا اور نہ نکالو گے. تخرجونا ہم نے پھر بڑا اخرجا یخرجو اسلم یسلم کی طرح. اخرجا یخرجو یخرجونا تخرجو اور تخرجونا یہ فعل مضارع میں جمع کا صیغہ ہے مخاطب کا. اس میں بھی لا آیا ہوا ہے شروع میں. اس کا مطلب ہے جمع میں یہ بھی نہیں نفی ہے مضارع کی نفی کے لیے. لا تخرجونا تو یہ بھی ہم نے پھر پڑھا ہوا ہے. انفسکم اپنے آپ کو. انفسکم اپنے آپ کو. من دیارکم من سے دیارکم اپنے گھروں سے. دیار گھر کو کہتے ہیں اور کم اپنے. ثم پھر اقررتم. اقررتم تم نے اقرار کیا. پھر تم نے اقرار کیا. یہ اقررتم جو ہے یہ فعل ہم نے پڑھا ہے اس طرح کا ایک فعل اسلمتم کی طرح ہے اور ادللتم کی طرح ہے. اس میں فعل جو ہے نا ادل یذل ہم نے فعل پڑھا ہے اسلم یسلم کی طرح آتا ہے ڈبل حرف والا فعل. تو یہاں پر اقررتم جو ہے جیسے ہم نے پڑھا تھا ادل ادلو ادللتا ادللتو ادللتم یہ والا ہے. تو اس سے ہے اقرر اقرو اقررتا اقررتو اقررتم. ٹھیک ہے. یہ ادلہ کی طرح فعل آتا ہے. آپ کسی طریقے کے جو افعال ہم نے پڑھے ہیں اس کو بھی اگر ہم ریوائز کریں تو ہمیں یہ بات سمجھ آئے گی کہ یہ کون سا فعل ہے اقررتم. وَأَنْتُمْ اور تم تشہدون گواہ ہو. اور تم گواہ ہو. تشہدو شاہد یشہدو تشہد تشہدون جمع کا صیغہ مخاطب کے لیے. یہ سامنے کا اشارہ ہے. اب اس کی شرح دیکھتے ہیں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے ایک وعدہ لیا تھا عہد لیا تھا اللہ تعالیٰ نے کہ تم لوگوں کو قتل نہیں کرو گے. قتل نہیں کرو گے اور نہ ہی ان کو ان کے گھروں سے نکالو گے. تو یہ دو چیزیں بڑی بنیادی ہیں. یعنی کہ انسانی حقوق کو اگر دیکھا جائے تو بڑے یہ بنیادی سے حقوق ہیں کہ نہ کسی کو اس کے گھر سے نکالا جائے بلا وجہ اور نہ ہی کسی کو بے گناہ قتل کیا جائے. یہ بنیادی حقوق ہیں. یعنی کہ زندہ رہنے کے بھی ہر ایک کو حق ہے اور دوسرا یہ کہ ہر ایک کی جو جائیداد ہے اور اس کے جو گھر بار ہے اس کو رکھنے کا بھی اس کو حق ہے. یہ دو بنیادی چیزیں ہیں. باقی حقوق اس کے بعد آتے ہیں. تو اگر کسی قوم میں یہ بنیادی حقوق ہی سلب کر لیے جائیں چھین لیے جائیں کسی سے بنیادی حقوق کی تو وہ قومیں ترقی نہیں کرتی بلکہ تنزلی کا شکار ہو جاتی. تو یہ ہم نے اس بات پہ غور کرنا ہے کہ کسی بھی قوم میں اگر ایسا معاملات آتے ہیں تو وہ قوم ہرگز ترقی نہیں کر سکتی ہے. اس قوم کے اندر نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں ایک دوسرے کے خلاف. تو اس لیے ہم میں سے ہر ایک کی ذمہ داری ہے خواہ وہ کسی عہدے پر ہے یا نہیں ہے ہر ایک کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اختیارات کی حد تک وہ اس بات پہ عمل کرے کہ وہ کسی کے بنیادی حقوق کو نہ چھینے. کیونکہ یہ قرآن کا حکم ہے اور یہ نہیں کہ یہاں پہ صرف بنی اسرائیل کو مخاطب کیا گیا ہے. تو ہم نے یہ بات پڑھی ہے کہ قرآن کا جو تعلق ہے ہمارے ساتھ ڈائریکٹلی بھی ہے اور انڈائریکٹلی. تو بظاہر تو یہاں بنی اسرائیل سے بات ہو رہی ہے لیکن یہ باتیں ہمارے لیے بھی اس لیے ہم نے بھی اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے. ثم اقررتم وانتم تشہدون ہم نے پختہ عہد لیا اور تم نے اس کا اقرار بھی کر لیا تھا اس عہد کا. تم نے کہا ٹھیک ہے ہم ایسا کریں گے. تم نے مان بھی لیا تھا. تم لوگ اس کے گواہ بھی تھے. یہ نہیں کہ تمہاری غیر موجودگی میں یہ عہد نہیں لیا گیا بلکہ تمہارے سامنے یہ بات ہوئی تھی اور تمہیں یہ بات کہی گئی تھی کہ تمہاری یہ ذمہ داریاں ہیں کہ تم نے کسی کو بلا وجہ اس کے گھر سے نہیں نکالنا اور کسی کی جائیداد سے اس کو بے دخل نہیں کرنا اور نہ ہی اس کو
وہ قتل کرنا ہے. تو یہ چیزیں بنیادی طور پر جو بنیادی حقوق ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے جس کو بھی اختیارات دیے اس کو اللہ تعالیٰ نے یہ باتیں بتائی ہیں, اس کے اختیارات میں چیزیں موجود ہیں. تو ہمیں چاہیے اس بات کو غور کرتے ہوئے کہ ہم کوشش کریں اپنے اختیارات کے حد تک ہم کوشش کریں کہ ہماری طرف سے کسی کے ساتھ اس طرح کی زیادتی نہ ہو. یہ کیونکہ یہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کی خلاف ورزی. لا تسفکون دماءکم, اپنا خون کا کیا مطلب ہے؟ مراد جیسے کہ ایک دوسرے آپس میں ایک دوسرے کا خون, کیونکہ ہم نے یہ بات پڑھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا کہ مسلمان جو ہیں, جو ایمان والے ہیں, وہ ایک جسم کی مانند ہیں. اگر ایک جسم کے ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو اس کے سارے کو تکلیف پہنچتی ہے. تو گویا ایک دوسرے کا آپس کا ایک دوسرے کا خون بہانا گویا کہ اپنا ہی خون بہانا ہے. ٹھیک ہے, اس لحاظ سے وہ اپنا ہی خون بہانا ہے, اپنے آپ کو تکلیف پہنچانے کے مترادف ہے. وَلَا تُخْرِجُوا أَنفُسَكُم مِّن دِيَارِكُم, جہاں پر بھی اپنے آپ کو مت نکالو, یعنی تم میں سے کوئی کسی کو نہ نکالے. جب کسی کو اس کے گھر سے نکال دیا جاتا ہے تو وہ خود کو ذلیل اور رسوا محسوس کرتا ہے, تو وہ جہاں کہیں بھی جائے گا اجنبی ہی رہے گا. اس طرح نکالے جانے کی صورت میں ممکن ہے اسے سخت ترین تکلیف کا سامنا کرنا پڑے. تو یعنی کہ یہ جو ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ جو بنیادی حقوق ہیں انسان کے, وہ کسی سے نہیں چھیننے چاہیے. اس بات کی تلقین ہے آج کی آیت کے اندر. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. ایک حدیث لیتے ہیں, حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مومنوں کی مثال ان کی دوستی اور اتحاد اور شفقت میں ایسی ہے جیسے ایک بدن کہ بدن میں جب کوئی عضو درد کرتا ہے تو نیند نہ آنے اور بخار کی وجہ سے سارا بدن اس میں شریک ہو جاتا ہے. اس حدیث سے ہمیں واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ جو مومنین ہیں وہ ایسے ہیں جیسے کہ وہ ایک ہی جسم کی مانند ہیں. تو ایک کو تکلیف ہوگی تو سب کو تکلیف ہوگی. تو اس لیے کسی کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھنا, کسی کی تکلیف کا احساس کرنا, یہی ایمان ہے, یہی اسلام ہے. اسلام صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں, زکوٰۃ دے رہے ہیں, حج کر رہے ہیں, فلاں کر رہے ہیں, تو نیک اعمال جس طرح وہ بھی اسلام کا حصہ ہے, لیکن یہ کہ یہ بھی بہت بڑا عمل ہے, بہت بڑا یہ بھی ایمان کا حصہ ہے کہ کسی کو تکلیف نہ پہنچائی جائے. اگر کسی کو تکلیف پہنچائی گئی تو اس کا احساس کیا جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آیت کو دوبارہ دیکھتے ہیں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. الحمدللہ. آیت کا ترجمہ دیکھتے ہیں. اور پھر جب ہم نے تم سے پختہ عہد لیا کہ تم اپنوں کے خون نہ بہاؤ گے اور نہ تم اپنوں کو اپنی بستیوں سے نکالو گے, پھر تم نے اقرار کیا اور تم گواہ ہو. الحمدللہ. ہم نے آیت کا ترجمہ اور مختصر اشارہ دیکھی ہے. آئیے اس کے اسباق کو دوبارہ سے دیکھتے ہیں. اب ہمیں اسباق سمجھ آ گئے ہیں کہ اللہ نے بنی اسرائیل سے عہد لیا تھا کہ وہ نہ لوگوں کا قتل کریں گے, نہ انہیں ان کے گھروں سے نکالیں گے. انہوں نے اس کی خلاف ورزی کی. اللہ تعالیٰ نے انسانی حقوق کو خاص اہمیت دی ہے. یہ دونوں چیزیں انسان کے بنیادی حقوق میں سے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو ایک جسم کی طرح دیکھنا چاہتا ہے. گویا آپس میں ایک دوسرے کو تکلیف پہنچانا گویا خود کو تکلیف پہنچانا ہے. اس لیے جب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کوئی تکلیف نہ پہنچائے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم کسی دوسرے کو بھی تکلیف نہ پہنچائیں. اور ایک یہ بھی ہم نے سنا ہے کہ مسلمان کی تعریف کیا ہے کہ اس کے ہاتھ اور زبان سے کسی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچے. مطالعہ غور و فکر کرنے کے بعد ہم نے دعا کیا کرنی ہے کہ یا اللہ ہمیں تیرے ساتھ کیے گئے وعدوں کو توڑنے سے ہماری حفاظت فرما اور زندگی کے ہر گوشے میں تیری اطاعت کرنے کی توفیق عطا. اللہ سے ہم نے جو وعدے کیے ہیں اس کو ہم پورا کریں. اور آئندہ زندگی کا پلان کیا ہم نے کیا کرنا ہے کہ انشاءاللہ میں ہر انسان کے جان و مال کی ہر ممکن اس کا خیال کروں گا, اس کی حفاظت کروں. جتنا میرے اختیارات میں ہے میں اپنے اختیارات کے مطابق میں ہر انسان کے جان و مال کی حفاظت کروں انشاءاللہ. اسماء اور افعال دیکھتے ہیں. آج کی آیت کے اندر مختصر سی آیت ہے. اس میں میثاق, مواثیق, ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے اس کو. دماءکم دمن جمع واحد ہے, خون. دماؤن اس کی جمع آتی ہے. یہ اسم بھی ہم نے پہلے ایک جگہ پڑھا تھا کسی کو. پھر ہے انفسکم,
नफ्स की जमा अनफुस भी है और नफूस भी आती है, दो जमा इसकी हैं, हमने पढ़ी इसकी जमा। और दियार, ये हमने पहले दफा देखा है, दार, दार घर को कहते हैं, दियार घरों को कहते हैं, दियार जमा है, दियारों जमा है दार की, दार घर को कहा जाता है। आइए आप देखते हैं अफ़ाल में से जो सेहतमंद हरूफ वाले अफ़ाल आज की याद में आए हैं। सबसे पहला तस्फिकूना, साफा का यस्रिकु, दौराबा का पैटर्न है, साफा का यस्रिकु, हमने कोर्स 2 में भी ये फेल पढ़ा था। साफा का यस्रिकु, इसफिक, साफिकुन, मसफूकुन और सफकुन, ये दौराबा का पैटर्न सेहतमंद हरूफ वाला फेल है। इसका माना साफा का उसने बहाया, तो इसी से है सफाक का लफ्ज जो है सफाक, ये भी इसी से निकला हुआ है। तशहदून, शाहिदा यशहदु, सामिया का पैटर्न है, शाहिदा यशहदु, इशहद, शाहिदुन, मशहूदुन, शहादतुन, इसका माना है उसने गवाही दी, शाहिदा उसने गवाही दी। अब देखते हैं कमजोर हरूफ वाले अफ़ाल कौन से हैं। अखजना, हमजा वाला फेल है, अखजना, हमने इसको कमजोर के साथ पढ़ा था कोर्स 2 में, इसलिए यहाँ पे इसको जिक्र किया। अखाजा, अखाजा यखुजु, खुज, आखिजुन, मखूजुन और अखजुन, ये अमारा की तरह है, हमजा वाला फेल है, हमजा खादाल और इसका मादा है। अखाजा यखुजु, अमारा यअमुरु की तरह। नासरा का, नासरा से है, जैसे ना अमारा नासरा से है तो अखाजा भी नासरा का पैटर्न है, जो सलासी मुजरद में से। इस तरह से मजीद फी का फाल देखते हैं इसको आज की याद में। तुखरिजूना, अखरजा युखरिजू, हमने कहा था युखरिजू युखरिजूना, तुखरिजू तुखरिजूना, ये वाला सीगा बनता है। तो अखरजा युखरिजू, अखरिज, मुखरिजुन, मुखरजुन, इखराजुन, ये असलमा की तरह है। ये सेहतमंद हरूफ वाला फेल है मजीद फी में से, मजीद फी में सेहतमंद हरूफ वाला फेल है, अखरजा युखरिजु अखरिज, ठीक है। और इसके बाद फेल है अकररतुम, अकररतुम हमने बात की थी, ये असलमा का पैटर्न है, डबल हरफ वाला फेल है, असलमा, असलमा से डबल हरफ वाला फेल है। अकर्रा युकिर्रु, अकर्रा ये अदल्ला की तरह है, अदल्ला इसके लिए कोड की हैसियत रखता है, तो जैसे अदल्ला युदिल्लु था, यहाँ पे अकर्रा युकिर्रु, अकरिर, मुकिर्रुन, मुकर्रुन, इकरार। अकर्रा उसने इकरार किया, उसने मान लिया, उसने इकरार किया। अल्हम्दुलिल्लाह, आज के इसके साथ हमारा आज का जो सबक है उसका कुरान का हिस्सा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से, कोर्स 4, इसमें सफ़ा नंबर 12 इशारा ए। ग्रामर में आज हम सीखेंगे दो के सीगे, दो के सीगे हम सीखेंगे फेल मुजारे में, अमर और नहीं में, इसम फ़ाइल में और इसम मफ़ूल में। तो टेबल इस तरह से हमारा मुकम्मल होगा। पहले हमने फेल माजी के अंदर सीखे थे दो के सीगे, उससे पहले हमने ज़मीर में भी दो के सीख रहे थे दुबल के लिए, और उसके बाद हमने अभी मुजारे में, फिर हम अमर नहीं में और इसम फ़ाइल इसम मफ़ूल में हम इंशाल्लाह आज के लेसन में देखेंगे। स्कोर में हम सरफ और नाहव के कुछ असबाब, सरफ और नाहव के कुछ असबाब कौन से हैं, हमने ये स्लाइड हमने देखी हुई है। सरफ के असबाब में हम मोनस के सीखे सीखेंगे, हिया, रब्बुहा, ये हमने सीख लिए। इसके बाद हमने 3 हरफी अफ़ाल और मजीद फी के उसमें सीखेंगे, मोनस के सीखे जैसे असलमत वगैरह में। और इसके बाद हमने दो के सीखे, हुमा, रब्बु हुमा, ठीक है, ये इंशाल्लाह आज हम देखेंगे। फिर मजहूल के सीखे वो भी आज देखेंगे। इसके बाद कारुमा का नेक्स्ट में आएगा और बाकी ये चीज़ें नेक्स्ट में आएंगी। सरफ के अंदर ये सवाक हैं। नाहव में कुछ ऐसे हरूफ हम देखेंगे कि जो इसम पर दाखिल होते हैं या फेल पर दाखिल होते हैं, उनके दाखिल होने की वजह से फेल या इसम के आखिर में तब्दीलियाँ आती हैं, यानी हरकत तब्दील होती हैं या उनका माना भी तब्दील होता है। तो ये जो तब्दीलियाँ आती हैं हरूफ की वजह से, इसम में या फेल में तब्दीलियाँ आती हैं, उन तब्दीलियों को इंशाल्लाह हम इसी कोर्स में देखेंगे। तो आप देख रहे हैं कि सरफ के असबाब में हमने ये दो चीज़ें सीख ली हैं। अभी जो आपको टिक नज़र आ रहा है, मुन्नस का सीखे हिया, रब्बु हुमा सीख लिया। इस तरह हमने 3 हरूफ वाले मजीद फी वो उसमें सीख लिया, मुन्नस के सीखे। फिर हमने दो का सीखे, यानी हुमा, रब्बु हुमा, ये भी सीख लिए, यानी ज़मायर में।
ٹھیک ہے، تو آج ہم ضمائر سیکھیں گے دو کے ضمائر کیا ہیں؟ ہما اور انتما. اس چیز کو غور سے دیکھتے ہیں. ہما انتما، یہ چیزیں دو ہم نے پہلے پڑھی ہوئی ہیں جو ہمیں نظر آ رہی ہیں ضمائر میں. ہما ہم نے پڑھا تھا ہوا ہما، رائٹ ہینڈ سے وغیرہ کرتے ہیں تو یہ دونوں کے برابر ہوگا. ہما ہوا وہ ایک، ہما وہ دونوں، ہم وہ سب. تو ہوا اور ہم کے درمیان میں ہے ہما، ہما وہ دونوں. اس طرح سے انتا تھا تو انتا کے بعد ہے انتم، انتا انتم، اس کے درمیان میں آتا ہے انتما، انتا انتم، یہاں درمیان میں آئے گا انتما. اسی طرح سے اس چیز کو آپ مونس میں بھی لے کے جا سکتے ہیں. ہیا اور ہننا، ہیا ہننا، مونس میں اگر بائیں ہاتھ سے اشارہ کرتے ہیں ہیا ہننا یہ ہے. تو اب اس دونوں کے درمیان میں ہما، مونس کے لیے بھی ہما ہی آئے گا، بائیں ہاتھ استعمال ہو جائے گا مونس کے لیے، مذکر کے لیے دائیں ہاتھ تھا اور مونس کے لیے بائیں ہاتھ استعمال ہو جائے گا. اس طرح سے مونس کے لیے بھی ایسے ہی ہے. انتی تھا، انتی تو ایک عورت، اور انتنا جمع کے لیے تھا، اس کے درمیان میں آیا تھا انتما آپ دونوں. تو یہ جو دونوں سیغے ہیں ڈوول کے لیے، ہما میں بھی مونس مذکر کے لیے برابر ہیں، انتما میں بھی مونس مذکر دونوں برابر ہیں. تو ہم نے دو کے سیغے ضمیر سیکھی تھی، ہما اور انتما. ہما انتما بائیں ہاتھ سے اگر کریں مونس کے لیے تو ہما انتما، ہما انتما. اسی طرح سے جب ہم نے لفظ رب کو ساتھ ملایا تھا تو ربہما، ربہما ربکما، ربہما ربکما، مذکر کے لیے دائیں ہاتھ، مونس کے لیے کیا ہے ربہما ربکما، دونوں کے لیے برابر آ جائے گا. تو یہ ضمائر ہم نے پہلے لیسن میں پڑھ لی ہیں. اب ہم آج سیکھ رہے ہیں فعل ماضی کے اندر جو دو کے سیغے ہیں. فعل ماضی میں دو کے سیغے کون سے ہیں یہ بھی ہم نے پڑھے تھے. فعلا فعلتما، فعلا یہ تھا نا، فعلا فعلا دو کا سیغہ آ گیا تھا. فعلا فعلا، فعلا کے لیے سنگل ہے ہوا اس کی جگہ آ گیا، اور فعلا ان دونوں کے نے کیا، فعلا اس نے کیا، فعلا ان دونوں نے کیا، اور فعلو ان سب نے کیا. ٹھیک ہے، ایسے تھا. تو واحد اور جمع کے درمیان میں دو کا سیغہ آتا ہے. عربی میں دو کے لیے الگ سے ایک سیغہ ہے، جیسے ہم نے یہاں پہ ضمائر میں بھی دیکھا، اور ہم یہاں پہ فعل ماضی مضارع اس میں بھی ہم دیکھیں گے دو. تو اس طرح سے اگر مونس کی آپ کرتے ہیں وہ بھی ایسے ہی ہے. فعلت تھا، فعلت، وہ فعلتا وہ تھوڑا سا ڈفرنٹ آ جائے گا، لیکن دو کے سیغہ ہم نے سیکھنے ہیں ماضی میں. فعلا فعلا، پھر اس طرح سے فعلتا فعلتما، فعلتا فعلتما. تو یہ ماضی میں بھی ہم نے دو کے سیغے سیکھ لیے ہیں، اس طرح ضمائر میں سیکھے پھر ماضی میں بھی. اب آج کا جو سبق ہے اس میں ہم نے دو کا سیغے سیکھنے ہیں مضارع میں، امر نہیں اور فاعل. اب تک جو ہم نے ضمائر کے اندر دو کا سیغے سیکھ لیے، اس میں ہوا ہما اور انتا انتما کوما ربکما وہ ہم نے سیکھ لی، پھر اس کو ماضی میں بھی سیکھ لیا. اب مضارع امر نہیں اور اسم فاعل اسم مفعول وہ اس میں آ جائے. تو مضارع میں دو کا سیغے سب سے پہلے سیکھتے ہیں. اب غور کریں مضارع میں، مضارع کا ٹیبل کیا پڑا تھا؟ یفعلو یفعلون، یفعلو یفعلون، ان دونوں کے درمیان میں یفعلان یفعلان یفعلان، یہ لفظ ہم غور سے دیکھیں گے یفعلان. تو یہ جو مضارع کے اندر پہلا ہے اگر ہے واحد والا ہے یفعلو ہے، اس کو اگر لام کو ہم ہٹا کے تو یفعلان، لام الف لا اور یہ لگا دیتے ہیں، آن یہ لگا دیتے ہیں. جمع سے اگر بناتے ہیں تو اس میں بھی ہم اونا کے بجائے آنے کا ساؤنڈ آ جائے گا. تو یفعلان دونوں نے کیا، یفعلان وہ دونوں کرتے ہیں، یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلون وہ سب کرتے ہیں، اور یفعلان وہ دونوں کرتے ہیں. تو اگر اس کو ترتیب سے ہم بیان کریں، یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلان وہ دونوں کرتے ہیں، یفعلون وہ سب کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو ایک دفعہ پھر ریپیٹ کرتے ہیں. یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلان وہ دونوں کرتے ہیں، یفعلون وہ سب کرتے ہیں. تو غائب کے لیے جو رائٹ ہینڈ سے ہم اشارہ کرتے ہیں غائب کے لیے، اس میں ہے یفعلان. اس میں کون سا لفظ ہم نے سیکھا؟ یفعلان. یہ مضارع میں ہے. مضارع میں کیا ہے؟
यफ़अलानी, यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलून, यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलून। इसके बाद और भी कुछ अफ़आलों को भी हम बना के इंशाल्लाह प्रैक्टिस करेंगे आज के लेसन में। फिर तफ़अलु, है ना, यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलून, तफ़अलु, ये अंतर वाला है, तफ़अलु और अफ़अलु, तफ़अलु, अफ़अलु और तफ़अलूना, तफ़अलूना ये हमने जमा का सीगा पढ़ा था, तफ़अलूना। ये देखें कि ये जो दो सीगे हैं तफ़अलु और तफ़अलूना, तफ़अल और तफ़अलूना, इनके दरमियान में आएगा तफ़अलानी, दरमियान में क्या आएगा, तफ़अलानी। वहाँ गायब में यफ़अलानी था, यहाँ तफ़अलानी आ जाएगा। ठीक है, तो तरतीब क्या है, तफ़अलु, तफ़अलानी, तफ़अलूना, तफ़अलु, तफ़अलानी, तफ़अलूना। तफ़अलु आप एक शख्स करते हुए करोगे, तफ़अलानी आप दोनों करते हुए करोगे, तफ़अलूना आप सब करते हैं ये करेंगे, और नफ़अलु हम सब करते हैं करेंगे। ठीक है, तो नफ़अलु जो है ना ये वाला, इसमें मुतकल्लिम का जो सीगा है इसके लिए कोई दो का सीगा यहाँ पे नहीं है। नफ़अलु जब हम अपने बारे में बता रहे हैं, मुतकल्लिम अपने बारे में बात हम करते हैं, उस वक़्त दो के लिए अलग से कोई सीगा नहीं है, दो के लिए कोई अलग से सीगा नहीं है। वहाँ पर ये सिंगल के लिए है और ये समझे तीन या उससे ज़्यादा के लिए है नफ़अलु। तो नफ़अलु जो है ये दो के लिए भी नफ़अलु आता है। ठीक है, दो के लिए भी नफ़अलु इस्तेमाल होगा, तीन के लिए भी नफ़अलु, उससे ज़्यादा के लिए भी नफ़अलु इस्तेमाल होगा, लेकिन अफ़अलु सिंगल के लिए होता है। तो इसको हम इसके साथ मिलाएंगे, अफ़अलु ये मुतकल्लिम के दोनों सीगाते हैं, अफ़अलु मैं करता हूँ, ये करूँगा, नफ़अलु हम दोनों के बारे में भी कह सकते हैं, और नफ़अलु हम सब के लिए बारे में नफ़अलु होता है। मुतकल्लिम के लिए दो का सीगा नहीं होता, इतना हमें याद रखना है, सिर्फ गायब के लिए होता है और मुखातब के लिए होता है। गायब हमारे राइट हैंड पे आ जाएगा और मुखातब सामने के लिए आ जाता है। तो गायब के लिए आता है यफ़अलु के बाद यफ़अलूना, यफ़अलु था ना, यफ़अलानी, यफ़अलूना, यफ़अलु, यफ़अलानी, यफ़अलूना, तफ़अलु, तफ़अलानी, तफ़अलूना। ठीक है, ये समझ गया, यहाँ तक बात समझ आ गई है। अब इसको हम आगे फर्दर भी सीखेंगे। ठीक है, तो दो सीगे हमने सीखे हैं, यफ़अलानी और तफ़अलानी, दो हमने दो के सीगे हमने मुज़ारे में दो ही सीखे हैं। यफ़अलानी ये गायब के लिए आ गया और तफ़अलानी आ गया मुखातब के लिए। यफ़अलानी गायब के लिए और तफ़अलानी मुखातब के लिए आ गया। दो हमने अभी नए सीख लिए हैं। तो आइए इसकी और भी प्रैक्टिस करते हैं। अब हमने ये जो चार सीखे इनको टीपे के साथ कैसे हम याद रखेंगे। ठीक है, अरबी बोलचाल में हल यफ़अलानी क्या तर्जुमा होगा, हल यफ़अलानी क्या वो दोनों करते हैं क्या करेंगे, समझ आ रही बात। इसके बाद आ जाएगा, इसका जवाब आएगा नाम या फ़अलानी, नाम या फ़अलानी, जी हाँ वो दोनों करते हैं ये करेंगे। तो ये यहाँ पर जो राइट हैंड पे होता है इसका जवाब सेम ही आता है, नाम लगा लेते हैं या माला लगा लेते हैं। तो हल या फ़अलानी, नाम या फ़अलानी, जी हाँ वो दोनों करते हैं। इस तरह से मुखातब के हल तफ़अलानी क्या आप दोनों करते हो या करोगे, क्योंकि मुज़ारे है तो मुज़ारे में दोनों तर्ज में होंगे, तो नाम करते हो या नफ़अलु करो। आएगा सर, नफ़अलान, हल तफ़अलानी नाम, नाम नाम नफ़अलु। नाम तफ़अलु। नफ़अलु आएगा। ठीक है, तो चूंकि तफ़अलानी का जवाब नफ़अलु से आना है, मुखातब का जवाब मुतकल्लिम से आना है, तो मुतकल्लिम के लिए तो दो का सिगा नहीं होता है, यहाँ पर फिर नफ़अलु ही आएगा, जो कि तस्निया के लिए भी है और जमा के लिए भी है, जो कि तस्निया यानी दो के लिए भी है वही नफ़अलु इस्तेमाल होता है और जमा के लिए भी नफ़अलु ही इस्तेमाल होता है। ठीक है, यहाँ तक बात समझ आएगी, इसको आगे भी मजीद डिटेल में सीखते हैं। हल यफ़अलानी खैरा, ये साथ हमने एक जुमला इस्तेमाल किया, हल यफ़अलानी खैरा क्या वो नाम दोनों यफ़अलानी करते हैं, खैरा, वो दोनों करते हैं भलाई का काम, खैर करते नाम हैं भलाई का। यफ़अलानी खैरा। ठीक है, पहले हम इसको ये समझ लेंगे कि इसका तर्जुमा क्या बनेगा, फिर हमने इसका आंसर देना है, नाम यफ़अलानी खैरा।
हल तफ़अलानी खैरा, ये इसका क्या आंसर होगा? नअम नफ़अलु खैरा। नाम नफ़अलु खैरा, यहाँ पर नाम नफ़अलानी नहीं हो सकता, ठीक है, ये नफ़अलु ही होगा, नफ़अलानी यहाँ पर नहीं होगा। तो ये हमने समझ लिया कि गायब के अंदर उसका जवाब गायब से चुका आता है, तो ये मुखातिब का जवाब मुतकल्लिम से है, इसलिए मुतकल्लिम के लिए दो का सीगा नहीं होता, मुतकल्लिम में फिर नफ़अलु ही आएगा। आगे इसको मजीद डिटेल में सीखते हैं, और भी अफ़आल हम सीखेंगे इसके साथ मिलाकर। जैसे मिसाल के तौर पर हम यहाँ पे देख लेते हैं, हल, ये नसरा से है, यनसुरु, हल यनसुरानी, क्या वो दोनों मदद करते हैं? नअम यंसुरानी। नाम यनसुरानी, यनसुरु यनसुरानी। तो हल तनसुरानी, क्या आप दोनों मदद करते हैं? तो क्या जवाब होगा? नअम नंसुरु। नाम ननसुरु, ठीक है जी। इस तरह से और भी बहुत सारे अफ़आल जो हमें आते हैं वो हम उसके साथ इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं, जो कि सलासी वजरत में से है। दो के सीगे अमर और नहीं में, फिर माजी और मुजारे में हमने सीख ली दो के सीगे। अब अमर और नहीं के लिए दो के सीगे कौन से होंगे? इफ़आल था, फ़ाल हमने फिर पढ़ा था, उससे इफ़आल तू कर, इफ़आलू तुम सब करो, दरमियान में क्या? इफ़आला, इफ़आल, इफ़आला। इफ़आला का मतलब क्या है? तुम दोनों करो, इफ़आला तुम दोनों करो। अगर नसरा फेल हो तो क्या होगा? उनसुर, उनसुरा, ठीक है। अगर इफ़आल इफ्ताह फतह है, इफ्ताह, इफ्तहा, ठीक है। अगर हमारे पास है इज़रिब, इज़रिबा, ठीक है। और बहुत सारे हम फेल ले लेते हैं, जाला फेल है, इजाल, इजाला, सही है। तो जो भी है हमारे पास, जो भी अफ़आल है उनको हम इस तरह से डबल के सीगे में बना सकते हैं, फेल अमर में भी, ठीक है। ये तो फ़आला से हमें एक प्रैक्टिस के तौर पर हमने कर लिया है, और इसके अलावा हमने जो भी अफ़आल अब तक हमने पढ़ लिए हैं किसी 1 2 वगैरह में, उनसे हम ऐसी प्रैक्टिस कर सकते हैं इसी सॉल्व पर आते हैं। तो इफ़आल से क्या बनेगा? इफ़आला, इफ़आलू। नहीं में है ला तफ़आल, ला तफ़आला, ला तफ़आलू, ठीक है। ला तफ़आल, ला तफ़आला, ला तफ़आलू। इशारे का थोड़ा सा फर्क होगा, ला तफ़आल में सिंगुलर होगा, सिंगल इशारा होगा, ला तफ़आला दो का इशारा होगा, ला तफ़आलू जमा के लिए ज्यादा फिंगर्स होंगी। तो इस तरह से अमर में भी है इफ़आल, इफ़आला, इफ़आलू। तो फिल अमर और नहीं में भी हमने इस तरह से सीखे हैं इशारे जो दो के हैं। आगे इसको भी साथ मिलाते हैं। इफ़आला हमने क्या सीखा? इफ़आला ये अमर है, इफ़आला तुम दोनों करो, ला तफ़आला तुम दोनों मत करो। इफ़आला ये अमर है ना, इफ़आला तुम दोनों करो, नहीं है ला तफ़आला तुम दोनों मत करो। तो दो दो के सीखे हमने फिल माजी और मुजारे के बाद फिल अमर और नहीं में भी सीखे हैं। अभी इसको अरबी बोलचाल में सीखते हैं। इफ़आल था ना, इफ़आल था से इफ़आला, क्या क्वेश्चन है? इफ़आला तुम दोनों करो, तो क्या जवाब होगा? नफ़अलु। नफ़अलु। इसका जवाब क्या होगा? नफ़अलु होगा, क्योंकि अमर का जो जवाब है वो मुतकल्लिम से ही आना है। अमर का जवाब मुतकल्लिम से आएगा मुजारे में, तो मुतकल्लिम के लिए दो का सीगा नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पर क्या कहा? इफ़आला। इसका जवाब क्या आएगा? नफ़अलु। क्या जवाब आएगा? नफ़अलु। हम करते हैं, ये करेंगे, ठीक है जी। फिर है ला तफ़अला तुम दोनों मत करो, तो इसका क्या आंसर होगा? ला नफ़अलु। क्या होगा? ला नफ़अलु। ला नफ़अलु, ला ला नफ़अलु हम सब नहीं करेंगे, ठीक हो गया जी। तो फेल अमर और नहीं में जो आंसर होता है वो फेल मुजारे से ही आता है, तो फिर मुजारे में मुतकल्लिम से आता है। तो जो हमने तीन सिम्त पढ़ी हैं, एक राइट हैंड में हमने कहा था ये गायब के लिए है, खातिब के लिए और मुतकल्लिम के लिए, अपने बारे में, यानी किसी के बारे में बात करना, किसी से बात करना और अपने बारे में बात करना, ठीक है। तीन ही कंडीशंस होती है बात करने की। तो दो कंडीशंस के अंदर तो हमने पढ़ा है, फेल माजी में आता है, दो का सीगा आता है, जैसे गायब के लिए भी आता है और खातिब के लिए भी आता है, ठीक है। लेकिन मुतकल्लिम के लिए
فعل ماضی میں بھی نہیں آتا اور فعل مضارع میں بھی نہیں آتا اور اس طرح سے فعل امر نہیں میں بھی نہیں آتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو دو ہی کنڈیشن میں کسی کے بارے میں بات کرنا یا کسی سے بات کرنا, ان دونوں کنڈیشنز میں دو کا صیغہ استعمال ہوتا ہے, ماضی میں بھی, مضارع میں بھی, فعل امر میں بھی اور فعل نہیں میں بھی. عربی بول جب دیکھتے ہیں افعلا خیرن, تم دونوں کرو خیر بھلائی کا کام کرو. تو نفعل خیر, یہاں پر بھی نفعل خیر. صرف خیرن کا لفظ ساتھ ملائیں گے. لا تفعلا شرن, کیا مطلب ہوگا اس کا؟ تم دونوں, شر کہتے ہیں برائی کو, دونوں برائی نہ کرو. لا نفعل شرن. لا نفعل شرن, ہم کیا وہ برائی نہیں کریں. الحمدللہ فعل ماضی, فعل مضارع, فعل امر اور نہیں میں ہم نے دو کے صیغے سیکھے ہیں. اس کے بعد ہے اسم فاعل اسم مفعول. اسم فاعل اور اسم مفعول میں جو دو کے صیغے ہیں وہ کیسے ہم دیکھتے ہیں. اسم فاعل ہم نے پڑھا تھا فاعلن, کیا پڑھا تھا؟ فاعلن. فاعلن کا معنی ہے کرنے والا. تو اسی سے ہے ہم نے اس کے لیے جمع پڑھا تھا فاعلون. جمع کیا پڑھا تھا؟ پہلے فاعلن, فاعلون یا فاعلین. تو یہاں پر درمیان میں آئے گا فاعلانی, یہ دو کا صیغہ ہے فاعلانی, فاعلانی, فاعلن, فاعلانی, فاعلن, یہ صرف فنگر کا ہوگا اعتبار, فاعلن, فاعلانی, فاعلون. ٹھیک ہے. تو فاعلان کا مطلب کیا ہوگا؟ دو, ان دونوں, وہ دونوں کرنے والے, وہ دونوں کرنے والے. اس طرح سے اسم مفعول میں کیا تھا؟ مفعول, اس میں مفعولان, یعنی آن کا جو ساؤنڈ ہے نا یہ تسنیہ کا ساؤنڈ ہے, آن. ٹھیک ہے. یہ بھی تسنیہ کا ساؤنڈ ہے. جیسے ہم نے پڑھا تھا افعلا, لا تفعل, لا تفعلا. ٹھیک ہے. یفعلو, یفعلانی, تفعلانی. تو یہ والا جو ساؤنڈ ہے الف نون وغیرہ جو آتا ہے آخر میں, یہ ساؤنڈ ہے تسنیہ کے, دو کے صیغے. تو فاعلن, فاعلانی, فاعلان دو کرنے والے, مفعولانی, مفعولان کہتے ہیں وہ دو جن پر فعل کا اثر پڑا ہوتا ہے. اب سب کا اعادہ کرتے ہیں. ہم نے اب تک دو کے صیغے کس کس میں پڑھے ہیں. یہ ضمائر دو طرح کے ضمائر ہیں, ہما, انتما, ہما, انتما, ربہما, ربکما, ربہما, ربکما. پھر ماضی میں فعلا, فعلتما, فعلا, فعلتما. اب مضارع میں اشارہ اوپر ہوگا, یفعلانی, تفعلانی, یفعلانی, تفعلانی. فعل امر میں افعلا, افعلا, لا تفعلا, افعلا, لا تفعلا. فاعلانی, مفعولانی, فاعلانی, مفعولانی. ٹھیک ہے جی. تو یہاں تک ہم نے اعادہ کر لیا ہے جو دو کے صیغے ہم نے اب تک پڑھے ہیں. ضمائر میں, فعل ماضی میں, فعل مضارع, امر اور نہیں, اسم فاعل اور اسم مفعول میں. ٹھیک ہے جی. تو یہ یہاں تک ہمارا یہ کلیئر ہوا. اس کے بعد اب ہم تھوڑا سا اس کنسیپٹ کو جو دو کے صیغے ہم نے پڑھا ہے اور افعال میں بھی ہم پریکٹس کرتے ہیں. ناصرہ فعل ہم دیکھ لیتے ہیں جو ہم نے ناصرہ فعل پڑھا ہوا ہے. تو ہما, انتما, ربہما, ربکما, یہ تو ضمائر ہیں, اسماء میں آ جاتی ہیں. اب ناصرہ سے کیا تھا؟ ناصرہ, نصرا, ان دونوں نے مدد کی. نصر تو, نصرتا آپ نے مدد کی, نصر تو ما آپ دونوں نے مدد کی. ٹھیک ہے. ماضی میں ہے نا, نصرا اس نے, آپ ان دونوں نے مدد کی, نصر تو ما آپ دونوں نے مدد کی. پھر اس کو پھر ناصرہ سے پھر مضارع دیکھتے ہیں. ینصر تھا, وہ مدد کرتا ہے, یہ کرے گا. ینصرانی, وہ دونوں مدد کرتے ہیں, یہ کریں گے. تنصرو, آپ مدد کرتے ہو, تنصرانی, آپ دونوں مدد کرتے ہیں. تو ماضی اور مضارع دوبارہ کرتے ہیں ناصرہ سے. نصرا, نصرتما, نصرا, نصرتما, نصرا, نصرتما. ساتھ سے اشارے کرتے جائیں. نصرا, نصرتما. ینصرانی,
मुजारे में है यनसुरानी तनसुरानी, यनसुरानी तनसुरानी, यनसुरानी तनसुरानी। इस तरह से फिर नंबर आएगा उनसुर, सिंगल के लिए क्या था, उनसुर तू मदद कर, उनसुरा तुम दोनों मदद करो, ला तंसुर तू मत मदद कर, ला तंसुरा तुम दोनों मत मदद करो, दोनों मत मदद करो। उनसुरा ला तंसुरा, उनसुरा ला तंसुरा। नासिरुन से क्या है, नासिरानी दो मदद करने वाले, नासिरानी मंसूरानी, नासिरानी मंसूरानी। ठीक है, तो नासर से भी वही साउंड आ गया, हमने जो फाला हुआ पढ़ा था वही साउंड है दो के सीगे के वाले से। इस तरह से और हम एक फेल हमने पढ़ा था मजीद फी का फेल हमने सीखा अल्लमा। ठीक है, अल्लमा फेल हमने QC3 में सीखा था मजीद फी का, अल्लमा युअल्लिमु फेल हम जान चुके हैं, तो उससे से दो का सीगा हम बनाते हैं। जैसे अल्लमा उसने सिखाया, तो दो के लिए क्या होगा, अल्लमा उन दोनों ने सिखाया, अल्लमता आपने सिखाया, अल्लमतुमा आप दोनों ने सिखाया। माजी में तर्जुमा हो रहा है, तो क्या करेंगे, दोबारा से करें, अल्लमा उन दोनों ने सिखाया, अल्लमतुमा आप दोनों ने सिखाया, ये माजी है। फिर कीजिए अल्लमा अल्लमतुमा, अल्लमा अल्लमतुमा, अल्लमा अल्लमतुमा। फिर माजी को जब हमने इसके बाद अल्लमा से फेल मुजारे देखते हैं, युअल्लिमु, फिर मुजारे क्या है, युअल्लिमु, फिर मुजारे में हमने पढ़ा था युअल्लिमु वो सिखाता है सिखाएगा, जैसे युअल्लिमानी तो अल्लिमानी, युअल्लिमानी तो अल्लिमानी, सिंपल है। युअल्लिमु से युअल्लिमानी युअल्लिमूना हो गया, और तुअल्लिमु तुअल्लिमानी तुअल्लिमूना हो गया। ठीक है, तो हम अभी सिर्फ दो के सीख रहे हैं, इसलिए हमने प्रैक्टिस दो की करनी है। अल्लमा माजी हो गया, मुजारे युअल्लिमानी तुअल्लिमानी, युअल्लिमानी तुअल्लिमानी, युअल्लिमानी तुअल्लिमानी। फिर अमर में था अल्लिम, फिर अमर क्या था, अल्लिम, उससे क्या अल्लिमा, अल्लिम का इजाफा कर दिया। ठीक है, अल्लिम अल्लिमा, फिर अल्लिमू हमने जमा का सीगा उसमें पढ़ा है। तो अल्लिमा तुम दोनों सिखाओ, ला तो अल्लिम तुम मत सिखा, ला तो अल्लिमा यहाँ पर भी अलिफ का इजाफा कर दिया है। ठीक है, ला तो अल्लिम ला तो अल्लिमा, तो अल्लिमा ला तो अल्लिमा, अल्लिमा ला तो अल्लिमा। मुअल्लिमुन इसम फाइल क्या था, मुअल्लिमुन सिखाने वाला, मुअल्लिमानी दो सिखाने वाले, मुअल्लिमानी दो सिखाने वाले। और इसम मफूल क्या पढ़ा था मैंने, मुअल्लिमुन से मुअल्लमुन, मुअल्लमुन जिसको सिखाया गया हो, इससे क्या मुअल्लमानी दो, वो दो जिसको सिखाया गया। तो मुअल्लिमानी मुअल्लमानी मुअल्लिमानी मुअल्लमानी। अल्लमा का टेबल दोबारा करते हैं, अल्लमा इशारे देखिए और साथ से इशारे करें, अल्लमा अल्लमतुमा युअल्लिमानी तुअल्लिमानी, अल्लिमा ला तुअल्लिमा मुअल्लिमानी मुअल्लमानी। ठीक है जी, तो ये हमने अल्लमा से दो के सीगे की प्रैक्टिस की है। इसके बाद कोई और फेल लेते हैं, अस्लमा, अस्लमा भी सेम है। अस्लमा से क्या है, ये अस्लमा माजी है ना, अस्लमा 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 उन दोनों ने, अस्लमा का क्या था, अस्लमा उसने हुक्म माना, उस एक शख्स ने हुक्म माना, क्या था, अस्लमा उन दोनों ने हुक्म माना। अस्लम तुमा इधर मुखातब में आएगा, अस्लम तुमा आप दोनों ने हुक्म माना, ये माजी का तर्जुमा है। अस्लमा अस्लम तुमा, अस्लमा अस्लम तुमा, अस्लमा अस्लम तुमा। माजी समझ आ गया सबको। इसके साथ है फेल मुजारे, फेल मुजारे क्या होगा, अस्लमा से था युस्लिमु, फेल मुजारे क्या है, युस्लिमु वो हुक्म मानता है या मानेगा, युस्लिमु से युस्लिमानी, युस्लिमु से युस्लिमानी वो दोनों हुक्म मानते हैं, तुस्लिमु से तुस्लिमानी
آپ دونوں حکم مانتے ہو. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر ماضی میں بھی الف لگ رہا ہے اور تما یہ لگ رہا ہے مخاطب کے صیغوں میں, اور اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں مضارع میں الف نون لگ رہا ہے دونوں صیغوں مخاطب میں اور غائب دونوں میں. اسلما یہاں پر بھی فعل امر میں بھی اور فعل نہی میں بھی ما لگ رہا ہے. تو یسلمانی تسلیمانی, یسلمانی تسلیمانی. اسلما فعل امر کیا تھا اسلم, اس سے ہے اسلما حکم مانو تم دونوں. تو لا تسلم لا تسلما, اسلما لا تسلما, اسلما لا تسلما. پھر ہے مسلمانی, یہاں پر کیا تھا مسلمن, اس کا فاعل ہے مسلمن مسلمانی, دو حکم ماننے والے مسلمانی. اور اس کے بعد مسلمانی, مسلمن تھا اس کا مفعول, تو مسلمانی دو جن کا حکم مانا گیا. ٹھیک ہے, تو ایک دفعہ پھر کرتے ہیں اسلما اسلمتما یسلمانی تسلمانی, اسلما لا تسلما مسلمانی مسلمانی. تو اسلمہ سے بھی ہم نے پریکٹس کیا پورے ٹیبل کی. تو یہ جو دو کے سیگے ہیں ہم نے ابھی پڑھے ہیں, جو سیکھے ہم نے دو کے سیگے, یہ سورۃ الرحمن میں دو کے سیگے کافی زیادہ آئے ہیں. آپ دیکھیں گے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو یہ دو کے سیگے جو یہ ضمائر میں آئے ہوئے ہیں. کما یہ دیکھیں یہ ضمیر ہے, کما تھا نا ہما اور کما, ہما جو ہے اس کے لیے تھا غائب کے لیے اور کما مخاطب کے لیے تھا, یہ دو کے لیے آ گیا. اور تکذبانی تکذبو تکذبانی, ٹھیک ہے. تو کذبا یکذبو تکذبو, کذبا یکذبو تکذبو تکذبانی, تکذبو تکذبانی تکذبو. کذبا یکذبو آپ جانتے ہیں علم یعلم کی طرح ہی ہے, ٹھیک ہے. تو اس سے یہ دو کے سیگے, یہ بانی, یہ رائٹنگ سٹائل نظر آ رہا ہے بانی, اس کو ایسے بھی لکھا جا سکتا ہے با بانی, جیسے ہم نے مسلمان وغیرہ پڑھا ہے, لیکن یہاں پر عربی میں آیت میں ایسے لکھا ہوا ہے ایسے ہی ہم پڑھیں گے. تو یہ رائٹنگ سٹائل ہے, اس میں کوئی فرق نہیں ہے, یہ بانی ہی ہے, یعنی کہ یہ دو کا سیگا ہی ہے تکذبانی, ٹھیک ہے جی. تو اس کی پریکٹس سورۃ الرحمن اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں, اور بھی کئی آیات کے اندر آئی ہیں دو کے سیگے آئے ہیں استعمال ہوئے. ہم نے کوس 2 کے آخری کچھ جو اسباق تھے اس میں بھی ہم نے دیکھے تھے, ٹھیک ہے. اور بھی کئی قرآن پاک میں آپ کو اس طرح کے نظر آتے ہیں, تو اس کی بھی آپ نے ساتھ ساتھ پریکٹس کرنی ہے. الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے گرامر کا حصہ اس میں مکمل ہوا. آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے. کوس 4 صفحہ نمبر 12 اشارہ بی, 12ویں صفحے کا دوسرا اشارہ ہم آج پڑھیں گے, جس میں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 85. آیت نمبر 85 میں کیا ہے, جو سورۃ البقرہ کی ہی آیت نمبر 85 ہے. پہلے ہم نے 84 پڑھی, 85 اب شروع کریں گے. اس میں سورۃ البقرہ کے پہلے 5 صفحات ہم نے کوس 2 میں کور کیے, پھر بھی جب آ گیا اس بنی اسرائیل کا واقعہ, پھر ابھی بھی بنی اسرائیل چل رہا ہے. تو ابھی چلا ہمارا 12واں صفحہ ہے. 12 صفحے کے اشارات یاد کرتے ہیں, ایک دفعہ ریوائز کرتے ہیں. مساق خون, قتل و اخراج, بعض کتاب پر ایمان, موسیٰ اور عیسیٰ اور رسولوں سے سلوک, یہ 12ویں صفحے کی اس میں ہیں اشارے ہیں. ان اشاروں کو ہم مختصر انداز میں کیسے یاد کرتے ہیں؟ مساق خون, قتل, بعض, موسیٰ اور عیسیٰ, یہ نیچے کچھ لفظ لکھا ہوا ہے, اس کو بھی یاد کریں تو اور زیادہ آسانی رہے گی. مساق خون کے بعد بھی قتل و اخراج, بعض کتاب پر ایمان, موسیٰ اور عیسیٰ کے بعد بھی. یہ اس جملے کو اگر غور کریں تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ موسیٰ عیسیٰ کے بعد بھی بعض کتاب پر ایمان کیا لایا گیا, اور یہ کہ خون مساق خون کرنے کے بعد بھی, خون کا وعدہ کرنے کے بعد بھی قتل و اخراج کیا گیا. تعارف اختیار کے سبق کا آج کی آیت ہے, اس میں قتل و اخراج سبق ہے. اس سے پہلی آیت کے اندر بھی بنی اسرائیل کے بعد العقائد, ان کے بدعمالیوں کا تذکرہ ہے, ابھی بھی اسی کا ہی تسلسل ہے. یہ آج کی آیت دیکھتے ہیں. اسباق ہیں, اللہ تعالیٰ کے احکام کی خلاف ورزی مت کیجیے, اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی مت کیجیے. یہ ہمارے لیے بھی ہے, بنی اسرائیل کے لیے بھی تھا. اسلام کے کسی بھی حصے کو نظر انداز مت کیجیے,
یہ جو اسلام کی بات ہوتی ہے تو اسلام کے بارے میں ہم نے یہ بات پڑھ کیا ہے کہ اسلام پہلی امتوں میں بھی اسلام ہی تھا. اسلام کا مطلب بیسیکلی کیا ہوتا ہے؟ وہ تعلیمات تھیں جو ہر نبی لے کر آئے, وہ توحید کی تعلیمات تھیں اور رسالت کی تعلیمات تھیں, اور یہاں پہ بھی اسلام میں بھی وہی ہے. اور بیسیکلی اسلام کہتے ہیں کہ سارے ہم تسلیم کر دینا, احکامات کو مان لینا. تو یہ پہلی امتوں میں بھی تھا اور اس میں بھی یہی ریکوائرمنٹ ہے. تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کی آیت. اس کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ نئے الفاظ کسی لائن میں 3 ہیں, کسی میں 2 ہیں, تو انشاءاللہ نئے الفاظ کو بھی ہم سیکھیں گے. آج کی آیت سنتے ہیں سب سے پہلے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم فهو محرم عليكم إخراجهم ثم انتم ہؤلاء تقتلون. ثم پھر انتم تم ہی لوگ تھے, ہؤلاء تم ہی وہی لوگ ہو, تقتلون جو قتل کرتے ہو, قتل یقتلون تقتلون فعل ہم نے پڑھا, انفسکم اپنے آپ کو, یعنی اپنوں کو قتل کرتے ہو, وتخرجون اور تم نکالتے ہو, اخرج یخرج سے تخرجو تخرجون پھر مزید فی کا فعل ہے, تم نکالتے ہو فریقاً ایک فریق کو, منکم اپنے میں سے, من دیارہم ان کے گھروں سے, من دیارہم ان کے گھروں سے, تظاہرون تم چڑھائی کرتے ہو, ظاہرہ یظاہرو سے ہے تظاہر, یہ بلکہ تظاہرہ ہی ہوگا, تظاہرہ یا تظاہرو. یہ کون سا آ رہا ہے پیٹرن, کون سا ہے؟ تظاہرون کس پیٹرن پر آتا ہے؟ تدارسا. تدارسا, ماشاءاللہ, یہ تدارسا پیٹرن ہے. تدارسا یا تدارسو ہے, تظاہرہ یا تظاہرو. تظاہرون تم چڑھائی کرتے ہو, علیہم ان پر, علیہم ان پر, بالاسم گناہ کی وجہ سے, گناہ سے. با اور الاسم یہ ٹکڑے ہیں 3, با اور ال اور اسم یہ 3 ٹکڑے کرائیں گے. اسم کہتا ہے گناہ کو, والعدوان اور سرکشی سے, والعدوان اور سرکشی سے. وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ, وَإِن اور اگر, واو ان یہ 2 ٹکڑے ہیں, اور اگر, یأتوکم, یأتوکم یہ بھی 2 ٹکڑے ہوں گے, یأتوکم وہ آئیں تمہارے پاس, یأتو وہ آئیں. یأتو کون سا صیغہ ہے, کون سا یہ پیٹرن ہے؟ آتا یاتی. عطا یأتی, عطا یأتی ہے, یہ مجرد کا فعل ہے, عطا یأتی. وہ ایک ہے آتا یؤتی جو ہے, اس میں سے نہیں ہے. آتا یؤتی ہم نے پڑھا تھا مزید فی کے فعال میں سے, اور مجرد میں ہم نے پڑھا تھا عطا یأتی. تو یأتوکم وہ آئیں تمہارے پاس, اسارا قیدی ہو کر, اسارا کہتے ہیں قیدی ہو کر, قیدی ہو کر, تفادوہم, تفادوہم تم بدلہ دے کر چھڑاتے ہو انہیں, تفادوہم یہ 2 ٹکڑے ہیں, ہم ضمیر ہے الگ سے, اور تفادو یہ فعل ہے. تو تفادو کس پیٹرن پر آتا ہے, اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں نیکسٹ سلائیڈ. وَهُوَ مُحَرَّمٌ, اور وہ محرم کیا ہے, حرام کیا گیا ہے. محرم, حرم یحرم, محرم محرم, اشارہ سمجھ آ گیا, محرم یہ علم یعلم کی طرح ہے. تو محرم حرام کیا گیا ہے, علیکم تم پر, اخراجہم ان کا نکالنا, تم پر ان کا نکالنا. اخراج یہ مصدر ہے, اخراج یخرج اخراج. تو اس آیت کا جو حصہ ہے, آپ نے پہلا حصہ بھی پڑھا ہے, اس کے اندر یہ بات جیسے پچھلی آیت کے اندر ذکر کی گئی تھی کہ ان سے ایک وعدہ لیا گیا تھا کہ تم اپنے آپ کو, یعنی اپنوں کو گھروں سے بھی نہیں نکالنا, اور نہ ان کو تم نے قتل کرنا ہے, یہ وعدہ لیا. لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے اس طرح کا عمل کیا, ٹھیک ہے. اس کے باوجود جب انہوں نے ایسا عمل کیا ہے تو اس کے بارے میں اب قرآن پاک کی کیا
ہدایات ہیں۔ بنی اسرائیل کی تاریخ میں اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں، اور بنی اسرائیل کے بعد مدینہ کے اندر جب بات ہوئی، مدینہ میں بھی یہود کے 3 قبیلوں کا رویہ اسی طرح کا تھا۔ مدینہ کے اندر جو یہودی تھے ان کا رویہ بھی ایسے تھا کہ بنی قریظہ مدینہ میں موجود ایک عرب قبیلہ اوس کے ساتھ تھے، تو بنی نذیر دوسرے عرب قبیلے خزرج کے ساتھ تھے۔ یعنی جیسے کہتے ہیں نا حریف ہونا آپس میں، ایک ہوتا ہے حریف، ایک ہوتا ہے حلیف۔ حریف کا مطلب کیا؟ مخالف ہونا، اور حلیف کہتے ہیں جو کہ ساتھی ہیں، ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، جو ایک قبیلہ دوسرے قبیلے کا ساتھ دیتا ہے۔ تو یہ حلیف تھے دونوں، تو دو قبیلے اکٹھے تھے، تو اس میں انہوں نے بھی ایسے ہی رویہ اختیار کی ایک دوسرے کے ساتھ۔ جنگ کے موقع پر ہر قبیلہ اپنے مددگار قبیلے کی حمایت کرتا، جیسے کوئی جنگ ہوتی ہے تو جو قبیلہ ساتھ ہے تو اپنے دوسرے ساتھی کا ساتھ دیتا تھا، اگر اس پر کسی نے چڑھائی کر دی، اس پر کسی نے لڑائی شروع کر دی، تو وہ ساتھ والے ان کا ساتھ دیتے تھے۔ یہ حمایت کا یہ مطلب ہے، حمایتی ہوتے ہیں، حمایتی۔ انہیں اس بات کی کوئی فکر نہیں ہوتی تھی کہ ان کے مد مقابل قبیلے بھی موجود، اس میں بھی یہودی ہیں۔ اب یہودی دونوں طرف یہودی ہی ہیں، لیکن یہ بات یہاں پہ سمجھنے کی ہے کہ دونوں طرف یہود تھے، 2 قبیلے ادھر ہیں، 2 قبیلے ادھر ہیں، تو آپس میں جب لڑتے تھے تو دونوں ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہیں، لیکن لڑنے والے آپس میں یہودی ہی ہوتے تھے۔ تو یہاں پر اس سے پہلے بھی بنی اسرائیل کے اندر بھی یہی باتیں تھیں کہ وہ ایک دوسرے قبیلوں کے ساتھ وہ لڑتے تھے، ان کو گھروں سے نکال دیتے تھے، ان پر ظلم و جبر کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، اس کی بہت ساری مثالیں ہم اپنی زندگی میں بھی دیکھتے ہیں اور دیکھتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ تظاہرون علیہم بالاسم والعدوان، تو وہ تم چڑھائی کرتے ہو ان پر گناہ سے اور سرکشی سے، گناہ سے اور سرکشی سے چڑھائی کرتے ہو، اور ہے دونوں سب کے سب جو ہے نا وہ ایک ہی قبیلے سے، اور ایک ہی یہودی، وہ سارے یہاں آج کل جیسے سب کے سب مسلمان ہیں، تو پھر بھی ایک دوسرے کے اوپر چڑھائی کرنا، اور پھر ایک دوسرے کو گھروں سے نکالنا، ایک دوسرے کو قتل کرنا بے گناہ، یہ ساری کی ساری چیزیں آج بھی ہمارے اندر موجود ہیں۔ وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارَىٰ، اب یہ جنگ جب ہوتی تھی، جنگ بندی کے بعد کیا حکم ہے؟ جنگ بندی کے بعد اگر تم میں ان میں سے کوئی قیدی تمہارے پاس بن کے آ جاتے ہیں تو وہ فدیہ دے کر اس کو چھڑا لیتے ہیں۔ اب فدیہ دے کر چھڑانا، یہ ایک تو اللہ کا حکم ہے، اس کو تو مانتے ہیں کہ اللہ کا حکم ہے، فدیہ دے کر چھڑاتے تھے، چونکہ وہ اپنے ہی لوگ سمجھتے تھے کہ یہ ہمارے ہی لوگ ہیں، جو ان کے پاس قید ہو گیا تو ان کو فدیہ دے کے چھڑا لیتے ہیں۔ لیکن لڑائی کے وقت یہ بات، یہ حکم یاد نہیں رہتا کہ لڑائی سے بھی ہمیں منع کیا گیا، ہمیں ایک دوسرے کو قتل کرنے سے بھی منع کیا گیا، یہ بھی اللہ کا حکم ہے۔ اور ہمیں اس بات سے بھی منع کیا گیا ہے کہ تم نے ایک دوسرے کو گھروں سے نہیں نکالنا ہے، بے گناہ ان کی جائیداد پر قبضہ نہیں کرنا ہے۔ تو اس کو اللہ کا حکم نہیں سمجھتے ہیں، اور اس بات کو اللہ کا حکم سمجھتے ہیں کہ جب تو قیدی بن جاتا ہے تو اس کو فدیہ دے کر چھڑانا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ محرم علیکم اخراجہم، جبکہ انہیں لڑائی کی شروعات ہی نہیں کرنا چاہیے تھی۔ یہاں تک کہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ ان کو لڑائی کی شروعات ہی نہیں کرنا چاہیے تھی، اور نہ ہی ان کو ان کے گھروں سے نکالنا چاہیے تھا، چونکہ اس بات کا تذکرہ پچھلے آیت میں ہم نے پڑھ لیا ہے کہ ان کو ان دونوں باتوں سے بے شک منع کیا گیا۔ تو یہ دونوں چیزیں ایسی تھیں، جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم ذکر کیا کہ یہ ہر انسان کی بنیادی یعنی وہ ضروریات، بنیادی حقوق ہے۔ تو بنیادی حقوق کو اگر سلب کیا جاتا ہے تو یہ ظاہری بات ہے کہ وہ مواخذہ اس سے ہوگا کہ یہ اللہ کا حکم سے انکار ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں تک ہم نے اس چیز کو دیکھ لیا۔ اب ہم اس میں ہم مسلمانوں کے لیے بھی یاد دہانی ہے، اور بہت افسوس کی بات ہے کہ آج مسلمانوں کے آپس میں جنگیں، خون خرابہ ہو رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں فرمائے یہ ساری چیزیں جو آج میں ہم پڑھ رہے ہیں، یہ ہم اپنے اس کے اندر بھی دیکھتے ہیں، ہمارے معاشرے کے اندر بھی یہ چیزیں موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں یہ ہدایت نصیب فرمائے کہ ہم ان چیزوں سے باز رہیں۔ آمین۔ حدیث لیتے ہیں، اس میں حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ظلم کرنے سے بچو کیونکہ ظلم قیامت کے دن کی تاریکیاں ہیں۔ تو مطلب کیا ہے حدیث کا کہ کوئی بھی معاملہ ہو اس میں انسان ظلم کرنے سے بچے، کہ میری طرف سے کسی پر ظلم نہ ہو، کیونکہ یہ ظلم قیامت کے دن مجھے بھگتنا پڑے گا، اور اس کا جو خمیازہ ہے ظلم کی سزا مجھے بھگتنی پڑے گی، اس لیے ظلم سے بچو۔ اللہ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آیت کو دیکھتے ہیں دوبارہ سے، ثم انتم ہؤلاء تقتلون انفسکم
वतुखरिजून फरीक़म मिनकुम मिन दियारिहिम तज़ाहरून अलैहिम बिल इस्मि वल उद्वान व इन यअतूकुम उसारा तुफादूहुम व हुवा मुहर्रमुन अलैकुम इखराजुहुम। अल्हम्दुलिल्लाह आयत का ये हिस्सा हमने मुकम्मल किया। अब इसका तर्जुमा देखते हैं। आयत इंशाअल्लाह 85 नंबर आयत जो है वो शायद नेक्स्ट लेसन में मुकम्मल होगी। तर्जुमा देखते हैं। फिर तुम वो लोग हो जो कत्ल करते हो अपनों को और अपने एक फरीक को उनकी बस्तियों से निकालते हो, तुम चढ़ाई करते हो उन पर गुनाह और सरकशी से, और अगर वो तुम्हारे पास कैदी होकर आए तो बदला देकर उन्हें छुड़ाते हो, हालांकि उनका निकालना तुम पर हराम किया गया। असबाग दुआ और प्लान देखते हैं। असबाग हमने पहले भी देखे। असबाग में सबसे अहम बात क्या थी कि अल्लाह ताला के अहकामात की खिलाफ वर्जी मत करें और इस्लाम के किसी भी हिस्से को नज़रअंदाज मत करें, यानी किसी छोटे से अमल को भी देखकर, छोटी सी नेकी को भी नज़रअंदाज ना करें कि उसको छोड़ ना दें छोटा समझकर, और इस तरह से कोई हुक्म है अल्लाह ताला का उसकी खिलाफ वर्जी मत करें। हमने दुआ क्या करनी है इन आयत को पढ़ने के बाद कि अल्लाह हमें तेरे गज़ब से बचा और हर एक के जो हुकूक है उसको अदा करने की तौफीक अता फरमा, क्योंकि जुल्म जब होता है तो ज़ाहिर बात है हुकूक सल्ब होते हैं, हुकूक छीने जाते हैं, जो बुनियादी हुकूक है इंसान के, जो आज की आयत में भी हमने पढ़े, तो ये जुल्म के ज़रिए ही छीने जाते हैं। तो अल्लाह ताला हमें इससे महफूज फरमाए, अल्लाह ताला हमें जुल्म करने से महफूज फरमाए, अल्लाह ताला हमें किसी के बुनियादी हुकूक को सल्ब करने से, छीनने से बचाए। हर एक हम में से अपने हल्का अहबाब में और अपने माताहत में चेक कर सकता है कि इसको कहते हैं कि अपने गिरबान में जान कर देख सकता है कि मेरे इख्तियारात में जहाँ जहाँ भी है मैं किस कदर अपने माताहत लोगों के लिए और आम अवाम नास के हुकूक को सर्व करता हूँ। तो आइंदा ज़िंदगी का बयान क्या करना है कि इंशाअल्लाह ना ही मैं किसी को गाली दूंगा और ना ही किसी को तकलीफ पहुँचाने का ख्याल दिल में लाऊं, इन किसी को हमसे कोई तकलीफ ना हो, यही मुआशरा है। अगर हर बंदा इस बात पर अमल करना शुरू कर दे तो मुआशरे के अंदर अमन हो जाएगा, और हर बंदा जब किसी के हुकूक का ख्याल करेगा तो सारी बात उसके हुकूक का भी ख्याल होगा। अब आजकल हम ये सोचते हैं कि हमारे हुकूक मिल जाएं, लेकिन हम फ़राइज़ को भूल जाते हैं कि हमारा फरीज़ा क्या है। इंसान को अपने फ़राइज़ में घर में रहते हुए घर के अंदर का जो इन्वायरमेंट है उसमें भी जब इंसान अपने हुकूक को मांगता है कि मुझे ये हक नहीं मिला है, तो उसमें ये भी सोचना चाहिए कि मैंने जो मेरे फ़राइज़ बनते हैं मैं किस स्टेज पर हूँ और मेरी क्या जिम्मेदारी है, क्या मैं वो भी अच्छे तरीके से निभा रहा हूँ। अगर मैं वो भी निभा रहा हूँ तो फिर मुझे हुकूक का मुतालबा करना भी सही है। तो बहरहाल जहाँ हम हुकूक का मुतालबा करते हैं वहाँ पर हमें अपने फ़राइज़ को भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। अस्मा और अफ़ाल देखते हैं आज की आयत के अंदर। अस्मा में अनफुसकुम नफ्स की जमा है, और इसके बाद फरीकुन फ़ुरक़ा की इसकी जमा आती है, फ़ुरक़ा। दियार दार की जमा है, दियार ये हमने इससे पहले भी पढ़ा। और इस्म आसाम, इसमें कहते हैं गुनाह को, आसाम उसकी जमा इस्तेमाल होती है, इस्म आसाम गुनाह। और इसके बाद है असीर, उसारा जमा आती है असीर की, असीर कहते हैं कैदी को, और इसकी जमा है उसारा। यहाँ पर भी जमा इस्तेमाल हुई है उसारा, कैदी। अस्मा के बाद हम अफ़ाल देखते हैं। अफ़ाल में सबसे पहली कैटेगरीज जो है हम सेहतमंद हरूफ वाले अफ़ाल सुलासी मुजर्रद में से देखेंगे। उसमें आता है तक़तुलूना, क़तला यक़तुलु, ये नसर यंसुरु का पैटर्न है। इस तरह से क़तला के बाद आप देखें मज़ीद फ़ी के अफ़ाल, मज़ीद फ़ी नहीं बल्कि सुलासी मुजर्रद के जो कमज़ोर अफ़ाल हैं, कमज़ोर में से कौन सा फ़ेल हमने पढ़ा? उद्वान। उद्वान ये अदा या अदू से आता है, अदा या अदू, दा यदू की तरह है। आइन दाल और वाव मादा है इसका, ये कमज़ोर हरूफ वाले अफ़ाल हैं, इसमें हम पढ़ते हैं। तो दा यदू का पैटर्न है नसरा यनसुर से, ठीक है जी। ये हमें समझ आ गई बात। दा यदू का पैटर्न है ये नसरा से, दा यदू इसके लिए कोड कहलाता है, आइन दाल और वाव इसका मादा है। अदा यादू ओदू आदिन और मादूबुन उद्वान, ठीक है जी। तो इसके बाद दूसरा जो फेल है आज की आयत के अंदर, यातू। यातू
یہ عطا یاتی سے آتا ہے، عطا یاتی، پھر ہم نے ہدا یا ہدی پڑھا تھا کوس 2 میں، ضربہ کا پیٹرن ہے عطا یاتی، تو حمزہ تا یا اور اس کا مادہ آتا ہے، اس حساب سے یہ کمزور فعل بھی کہلاتا ہے اور حمزہ والا فعل بھی کہلاتا ہے۔ تو ہم نے ہدا یا ہدی کا فعل پڑھا تھا، وہ ہمیں یاد ہے، اسی سے عطا یاتی بھی ہم نے کوس 2 میں کور کیا تھا، یہ کمزور حروف والے افعال ہیں۔ تو ادا یادو یہ بھی کمزور حرف والا فعل ہوا، یہ ہم ثلاثی مجرد کو بھی دیکھ رہے ہیں جو 3 حرفی افعال تھے کوس 2 میں پڑھے گئے، تو دعا کوس 2 میں پڑھا تھا، اسی سے ادا یادو بھی آتا ہے، اس کا معنی ہے عدوان، سرکشی کرنا۔ تو 6 چابیاں اس کی دیکھ لیتے ہیں، ادا یادو عدو آدین معدوون اور عدوان، سرکشی۔ اس کے ساتھ ہدا یادی میں عطا یاتی ایتی آتن مأتیون اتیان، یہ ہدا یہدی کا ساؤنڈ ہے، یعنی ہدا یہدی جو اس کے لیے کوڈ کہلاتا ہے، اور باب ہے دوارا با، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ادا تھا اس کا باب کون سا ہے؟ ادا کا باب ہے نون والا یعنی نصرہ، اور ہدا کا باب ہے دعاد والا دوارا۔ باب بھی یاد رکھیں اور اس کا کوڈ بھی یاد رکھیں، یہ دعا اور ہدا یہاں پر کوڈ کی حیثیت رکھتے ہیں ان کے لیے، اور نون اور دعاد جو ہے یہ باب ہیں، پیٹرن۔ اس کے بعد مزید فی کے افعال ہم نے اس آیت میں کون سے دیکھے ہیں وہ ہم چیک کرتے ہیں۔ ثم انتم ہؤلاء تقتلون، اس میں آپ دیکھتے ہیں تخرجون، اخرج یخرج اسلمہ کی طرح ہم نے دیکھ لیا، اخرج یخرج اخرج، مخرج مخرج اور اخراج یہ مزید فی کا فعل ہے اسلمہ کا پیٹرن۔ لیکن مزید فی میں ویسے بھی وہ فعل ہے جو صحت مند حرف والا ہے، خا را اور جیم اس کا مادہ آتا ہے۔ اس کا تظاہرون، تظاہرون جیسے ہم نے بات کی تھی تدارسا کی طرح ہے، تظاہر یا تظاہر، تظاہر تدارس کا تظاہر یا تظاہر، تظاہر متظاہر، متظاہر اور تظاہر، یہ باب تفاعل ہے تدارس کی طرح۔ ضا ہا اور را مادہ ہے، تدارسا تظاہر، ٹھیک ہے، یہ ہم یاد رکھیں گے مزید فی کا فعل ہے۔ اس کے بعد ہے تفادوہم، فادا یفادی، یہ کون سا ساؤنڈ ہے؟ فادا یفادی، یہ کون سا ساؤنڈ آ رہا ہے؟ آپ کو ساتھ میں ایک کوڈ نظر آ رہا ہے نا، جب ہم نے کوس 3 میں آخری جو سلائیڈ ہوتی تھی ہر گرامر کی، اس میں ہم دیکھتے تھے اس طرح کے یہ کوڈ لکھے ہوتے تھے، یہ والے، وہاں پہ ہم یاد کرتے تھے کہ یہ کوڈ یاد رکھیں۔ تو کوڈ یاد رکھنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ جب آئندہ بھی آپ کے پاس، جیسے کورس 4 میں ابھی آپ پڑھ رہے ہیں، اس میں یہ والا فعل آ گیا تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے حمزہ سین پلس ہے، تو مطلب یہ مزید فی کا فعل ہے، اسلمہ کا پیٹرن ہے، اور تا دال اور الف ہے پلس لکھا ہوا ہے تو یہ تدارسہ کا پیٹرن ہے، اس میں سے مزید فی کا۔ اس طرح سے حاسبہ آپ نے پڑھا تھا، ہا الف پلس ہے، مطلب ہے کہ یہ حاسبہ کا پیٹرن ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو ہم اب دیکھ رہے ہیں کہ یہ حاسبہ یحاسبو ہے، فادا یفادی، فادا یفادی، فا دال یا مادہ اس کا آتا ہے، تو فادی مفادن، یہ فادی آئے گا فی الامر، اور مفادن مفادن اور مفادا، فدیہ دینا، اس کو بدلے میں کسی چیز کے دینا۔ تو اس کا نام محرم، محرم ہم نے دیکھا یہ علامہ کا پیٹرن ہے، علامہ یعلم باب تفعیل ہے، اور یہ علامہ اس کا کوڈ کہلاتا ہے، ہا را اور میم مادہ، اس حساب سے یہ صحت مند حرف والا فعل ہے۔ مزید فی میں سے حرم یحرم، حرم حرم، محرم محرم اور تحریم، ٹھیک ہے، حرام کرنا، حرم یحرم، علامہ یعلم کی طرح آتا ہے۔ تو الحمدللہ یہاں تک ہم نے اس کورس کے اندر جو آج کا لیسن تھا، اس میں قرآن کا حصہ ہم نے کور کر لیا ہے۔ قرآن کا حصہ ہمارا مکمل ہوا 12B۔ آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے، کورس 4، اس میں گرامر میں آج ہم پڑھیں گے 12B۔ جی آپ نے ہینڈ ریز کیا ہے سیدہ زہرا عطرت، اپنا مائک آن کر لیجئے۔ جی سسٹر آپ کا ہینڈ ریز ہوا ہے، سیدہ زہرا عطرت۔
कोई क्वेश्चन आपके पास? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सर, ये अभी आपने हर रमा का टेबल पढ़ा है ना, तो इसमें है ये तहरीमुन, इसका मस्दर। जी जी सर, तो ये नाम भी तो होता है तहरीम, तो उसका तहरीम, मीनिंग भी यही है? हाँ जी। तहरीम ये हुर्मत से है, हुर्मत। ये जो तहरीम है ना, ये इन- हुर्मत वाला। लेकिन अब वह मुहर्रमुन अलैकुम का तर्जुमा हमने किया था, वो तुम पर हराम है उनका उनका कत्ल करना या उनका निकालना तुम पर हराम है। हराम का मतलब है कि हराम ये तहरीम से आता है ना, तहरीम का मतलब है तकरीम। ठीक है, ये तकरीम के माना में आता है कि तुम्हारे लिए जायज़ नहीं था कि तुम उनको निकालते। ठीक है, तो उस माना में है तहरीम। तो तहरीम नाम भी होता है, वाकई इस्तेमाल होता है नाम। आई डोंट नो कि नाम अब ये होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, लेकिन ये तहरीम नाम, ये चेक करना पड़ेगा कि ये नाम रखना चाहिए, दुरुस्त है या नहीं। ठीक है जी। तो आज के लेसन में हम देखेंगे ग्रामर का जो हिस्सा है, इसमें हम फेल मजहूल पढ़ेंगे। फेल मजहूल को शुरू करने से पहले हम एक यादा करते होते हैं ग्रामर का। आज के इस कोर्स में सरफ के असबाक कौन कौन से हैं, नाव के असबाक ये वाले हैं, और सरफ के असबाक में हम देखेंगे कौन से हम पढ़ चुके हैं। मोनस के सीखे हमने अब तक सीख लिए हैं, हिया वगैरह सीख लिया, रब हा हुमा ये हमने सीख लिया। फिर दो के सीखे हमने सीख लिए हैं, हुमा रब हुमा सीख लिया, और आगे आ जाएगा मजहूल के सीखे। आज हम मजहूल के सीखे सीखेंगे। मजहूल कैसे कहते हैं, पैसिव वाइज, जो हमने कोर्स 2 के आखिरी लेसन में कुछ इसका व्यू किया था। पैसिव वाइज यानी कि वो फेल होता है जिसका फाइल या जिसका जो सब्जेक्ट है वो मालूम नहीं होता है कि ये काम किसने किया है। जैसे हमने पढ़ा था वहाँ पे नसरा, उसने मदद की, नुसिरा उस वो जिसकी मदद की गई। अब मदद करने वाला कौन है वहाँ पे मालूम नहीं है, तो उसको कहते हैं पैसिव वाइज या फेल। तो आज के इस लेसन में हम सुलासी मुजरद के जो अफ़ाल हमने पढ़े थे, 3 हरफी अफ़ाल, उसमें से भी देखेंगे इसको फेल मजहूल को। और जो सुलासी मजीद भी हमने पढ़ा है कोर्स 3 में, उसमें से भी आने वाले जो मजीद फी उसको कैसे फेल मजहूल बनाते हैं उसका तरीका हम सीखेंगे आज के सबक में इंशाल्लाह। तो कोर्स 2 में हमने नसरा से फेल मजहूल सीख लिया था। तो अब हम क्या सीखेंगे, इसको भी रिपीट करते हैं, उससे पोस्ट 2 वाले को रिपीट करके फिर आगे चलेंगे। मफूल का इशारा लेने वाला हाथ जिस पर असर पड़ा, यानी कि मफूल का इशारा क्या होता है, लेने वाला। जैसे हम कहते हैं ना, ये मफूल का इशारा है। ठीक है, ये याद रखें, फाइल और मफूल। तो फाइल और मफूल। तो यहाँ पर एक चीज़ ये भी बताना मकसद है कि जब हमने पहले टेबल्स पढ़े थे ना, कोर्स 1 2 वगैरह में हम पढ़ते थे, वहाँ हम कहते थे ये इसम फाइल है और ये इसम मफूल है। ठीक है, तो यहाँ आगे जाकर एक टर्म आएगी फाइल और मफूल, यानी कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट। जो हम कहते हैं ना, किसी भी वर्ब का एक सब्जेक्ट होता है, एक ऑब्जेक्ट होता है, तो उसको भी देखें। उस सेंस में ये बात की जा रही है कि मफूल कहते हैं इशारा लेने वाला हाथ है, यानी जिस पर किसी चीज़ का असर पड़ता है। ठीक है, नसरा है, उसने मदद की, तो अपना मंसूर जिसकी मदद की गई, मफूल का सोना है ना, मंसूर जिसकी मदद की, यानी कि मदद करने का फेल जिस पर पड़ा है, जिस पर उसका असर पड़ा है, तो उसको कहते हैं वो मफऊल कहलाता है। तो मजहूल अफ़ाल के लिए यही इशारे इस्तेमाल हम करेंगे इंशाल्लाह। तो आप देखते हैं, हमने पढ़ा था नासरा से क्या, नुसिरा। नुसिरा हम पहले जानते हैं, और ये इशारे आपने ये वहाँ पर भी बात सीखी थी कि जैसे सिंपल इशारा था हुआ, हम, या नसारा, नसरू, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना। ठीक है, फिर मजहूल के इशारे के लिए आपने फिंगर को ऐसे करना है सीधा, और ये यहाँ पर जमा के लिए ऐसे होगा। ठीक है, राइट हैंड से हम क्या करते हैं, नुसिरा, नुसिरू। नुसरा का मतलब क्या था, नुसरा उसकी मदद की गई। नासरा से नुसरा बना था, और तब्दीली क्या आई थी, दो यहाँ पे तब्दीलियाँ आई थी। नासरा से नुसरा, यानी कि ये जो शुरू में फा कलमा है और ये आइन कलमा कहलाता है, वहाँ पे हमने बात की थी कि एक्चुअली हम सीख रहे हैं वो फा आइन लाम है। फा आइन लाम में से, जैसा कि हमने किसी 3 में कुछ अबवाब भी सीखे थे, जैसे हमने 8 पैटर्न है, उनको हमने फा आइन लाम से भी याद किया था, आपको याद होगा।
وہاں پہ ہم نے کہا تھا یہ علامہ یعلم تعلیم ہے، باب تفعیل ہے، تفعیل، مفعلہ، افعال، افتعال، ٹھیک ہے، یہ جو ہم نے سیکھے تھے تفاعل، انفعال، یہ جو 8 ہم نے پیٹرن فاعل لام میں سے سیکھے تھے، اسی کو اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو اصل ہے فاعل لام جو مادہ کا حصہ ہوتے ہیں، تو فاعل لام میں سے فا کلمے میں زبر کو پیش سے بدلا ہے اور عین کلمے میں زبر کو زیر سے بدل دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو نصیرہ اس کی مدد کی گئی، نصیرو ان سب کی مدد کی گئی، نصرتا آپ کی مدد کی گئی، نصرتو میری مدد کی گئی، نصرتم آپ سب کی مدد کی گئی، نصرنا ہم سب کی مدد کی گئی، اور ہیا نصرت فنگر کا اشارہ ایسے سیدھا ہی ہوگا، تو نصرت اس عورت کی مدد کی گئی۔ یہ نصرہ کا پیٹرن ہم فعل مجہول میں QC2 میں ہم پڑھ چکے ہیں، فعل مضارع بھی ہم نے وہاں پہ کیا تھا۔ فعل مضارع میں کیا تھا؟ ینصرو سے ینصرو، ینصرو ینصرو، ٹھیک ہے۔ فعل مضارع میں جا کر تبدیلی آئی تھی، کہاں پر آگے تبدیلی آئی تھی؟ فعل مضارع کی جو علامت ہے شروع میں یا، یہ فعل مضارع کی علامت کہلاتی ہے، یا تا حمزہ یہ تا نون اور یہ تا، یہ کیا کہلاتی ہے؟ فعل مضارع کی علامت۔ تو فعل مضارع کی علامت کے اندر بھی تبدیلی آتی ہے، اور یہاں پر یہ نون جو ہے یہ فا کلمہ ہے، اور سواد یہاں پر عین کلمہ کہلاتا ہے، اور را آتا ہے لام کلمہ۔ فا عین لام کے مقابلے میں فا عین اور لام، ٹھیک ہے، فا اعلیٰ، اب سمجھ آ گئی فا لام ناصارہ فا اعلیٰ۔ تو جو عین کے مقابلے میں آتا ہے وہ عین کلمہ کہلاتا ہے، لام کے مقابلے میں لام کلمہ کہلاتا ہے۔ تو یہاں پر جو فا کلمہ ہے نون یعنی کہ ناصرہ کے اندر ہم دیکھیں تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی، یہ ویسے ہی ہے جیسے ینصرو تھا تو ینصرو، یعنی یہ ینصرو میں بھی ساکن تھا تو ینصرو میں بھی ساکن ہی ہے۔ تو تبدیلی آئی ہے فعل مضارع کی جو شروع کی جو علامت ہے اس میں زبر کو پیش سے بدلا گیا ہے، اور جو عین کلمہ ہے ینصرو سے پیش سے زبر سے اس کو تبدیل کر دیا ہے، تو یہ بنا ینصرو۔ ینصرو وہ مدد کرتا ہے، مدد کرے گا، ینصرو اس کی مدد کی جاتی ہے یا کی جائے گی۔ ینصرونا وہ مدد کرتے ہیں، یہ کریں گے، ینصرونا ان سب کی مدد کی جاتی ہے یا کی جائے گی۔ تنصرو یہ تنصرو آپ کی مدد کی جاتی ہے، انصرو میری مدد کی جاتی ہے، تنصرونا آپ سب کی مدد کی جاتی ہے، تنصرو ہم سب کی مدد کی جاتی ہے، اور ہیا تنصرو یہاں پر بھی یہی اشارہ ہوگا۔ تو دوبارہ کرتے ہیں پھر ماضی ایک دفعہ، نصیرہ، نصیرو، نصرتا، نصرتو، نصرتم، نصرنا، اور نصرت، ٹھیک ہے۔ اس طرح مضارع کو رپیٹ کرتے ہیں، ینصرو اشارہ ایسے اسی طرح فنگر رکھیں، ینصرو، ینصرونا، تنصرو، انصرو، تنصرونا، ننصرو یا تنصرو، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک ہم نے فعل ماضی اور مضارع کو رپیٹ کیا ہے، ہم نے آلریڈی کورس 2 میں کور کیے تھے۔ آئیے ایک اور فعل لیتے ہیں، فعل مجہول، رضا کا فعل ہے۔ رضا کا فعل سے بنانا ہے اسم فعل ماضی۔ فعل ماضی کون بنائے گا؟ فعل ماضی کے لیے میں نام لیتا ہوں، آپ ہینڈ ریز کریں گے۔ یہ سسٹر یہاں پہ ہیں، چلیں سسٹر سائمہ آپ بنا دیں، آپ نے ہینڈ ریز کیا ہے، اپنا مائک آپ آن کر لیجئے، باقی اپنے مائک بند رکھیے۔ تو فعل مجہول رضا کا سے فعل ماضی بنائے سسٹر سائمہ۔ مجہول فعل مجہول فعل ماضی بنانا ہے ماضی میں، رضا کا سے، رزقا، رزقا، رزقو، رزقو، رزقتا، رزقتا، رزقتو، رزقتم، جی، رزقنا، رزقنا، رزقت۔ رزقت، ماشاء اللہ۔ تو اس کے بعد رازا کا فعل سے جب ہم نے فعل مجہول بنانا ہے مضارع میں، سسٹر سحر نجم آپ فعل مضارع بنائیے گا رازا کا سے، کیسے بنے گا؟ فعل مضارع، یرزقو، یرزقو، یرزقونا، ترزقو، Okay. ارزقو، ترزقو، ترزقونا، نرزقو، نرزقو، ماشاء اللہ، ترزقو۔ یا ترزقو۔ تو یہ ہو گیا رازا کا سے فعل مضارع۔ ماضی اور مضارع ہم نے سیکھ لیا یہاں تک۔
इसके बाद हम एक और फेल भी लिखेंगे। अब अगर आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर फेल माजी को जैसे बनाया गया, रुज़िका, रुज़िकू, रुज़िकता, रुज़िकतु, रुज़िकतुम, रुज़िकना, जैसे सिस्टम ने पढ़ा। इस तरह से अरबी बोलचाल में इसको सीखते हैं, फिर आगे मुज़ारे भी सीखेंगे। हल रुज़िका सिंपल है। हल रुज़िका का मतलब क्या है? पहले क्या वो रिज़्क दिया गया है? तो रिज़्क तो दिया। नाम रोज़िक का। नाम रोजी का। तो यहाँ पर जो राइट हैंड से हम इशारा करते हैं गायब का, यानी किसी के बारे में हम बात कर रहे हैं, किसी के बारे में क्वेश्चन कर रहे हैं, तो उसमें आंसर सेम ही आता है, रोजी, नाम रोजी का। हल रोजिकू, क्या वो सब रिज़्क दिए गए हैं? नाम रोज़िक। नाम रोजिकू, जी हाँ, वो सब रिज़्क दिए गए हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन होगा हल रुज़िकता, तो इसका आंसर नाम रुज़िकतु। जी हाँ, ये माजी के इशारे नीचे होंगे, नाम रुज़िकतु, जी हाँ, मुझे रिज़्क दिया गया। हल रुज़िकतुम, क्या आप सबको रिज़्क दिया गया है? नाम रुज़िकना, जी हाँ, हम सबको। इसके बाद हम बात करेंगे अगला जो हिस्सा है इसका, मुज़ारे वाला, रज़ाका से। अच्छा, सामिया से भी सीख रहे हैं। सामिया से भी कैसे है? सामिया, सुमिया, वादा, वईदा, क़ाला, क़ीला, हदा, हुदिया। अच्छा, सामिया से सोमिया तो समझ में आ गया हमें। सामिया, सोमिया, यानी कि जो फा कलमा उसको पेश से बदलना होगा हर जगह पर। फा कलमे को पेश से बदलना होगा और आइन कलमे को ज़ेर से बदलना होगा। ये तो हर जगह पे इस्लासी में हो रहा है। माजी में सामिया, सोमिया, सामिया, सोमिया, वादा, वईदा, वादा, वईदा, ये माजी की मिसालें हैं। तो काला, कीला। अब काला से कीला जो है ये थोड़ा सा डिफरेंट है, ये आम रूटीन से थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है। इसकी वजह यही है कि यहाँ पर ये अलिफ आया हुआ है। तो अलिफ के बारे में हमने पहले भी एक बात पढ़ी शुरू में कि अलिफ जब आता है कमज़ोर अफ़ाल में, तो उसमें या कोई भी कमज़ोर हरफ आ जाता है, उसकी वजह से तब्दीलियाँ आती हैं। उन तब्दीलियों की वजह से उनका जो साउंड है वो सेम नहीं रहता है। जैसे काला का नासरा पर साउंड बराबर नहीं आ रहा था, हमने पढ़ा था काला समय का वाला था, नासरा या कावाला याकबुलु, नासरा यानसरु का साउंड होगा। इस तरह से कीला जो है ये भी कुछ ऐसे ही बना है। फिर मुजारा कीला, कहा गया, कीला, काला, उसने कहा, कीला, उससे उसे कहा गया, उसे कहा गया, कहने वाला पता नहीं कौन है। तो इस तरह से हदा, उसने हिदायत दी, हुदिया, वो हिदायत दिया गया। हदा कैसे उसका साउंड नहीं बराबर आ रहा है। देखें, हदा असल में आपको पता ही क्या था, हदा असल में क्या था, हदाया, हदा असल में क्या था, हदाया था। तो ये माजी में कैसे बना था, इसलिए कि यहाँ पर हदा क्यों हुआ, क्योंकि ये जो हदा के अंदर ये जो जा है ना, ये लिखने में आ रहा है, पढ़ने में ही आ रहा है, असल में यहाँ पर अलिफ है। तो कमज़ोर हरूफ तो आपको पता है कि अलिफ एक दूसरे से बदलते रहते हैं ना। तो माजी में जो या है वो अलिफ से बदला हुआ है। उसकी वजह भी हम जानते हैं कि अलिफ ये ज़बर आ रहा है और ज़बर अपने बाद अलिफ चाहता है। बहरहाल हदाया, हुदिया, अब समझ आ गया। नसरा या ज़राबा, ज़ुरिबा, हदाया, हुदिया, वही तरतीब है, हुदिया, ठीक है। पेश पहले में और दूसरे पे ज़ेर आ जाएगा, हदा, हुदिया। अल्हम्दुलिल्लाह, माजी यहाँ तक समझ आ गया हमें। माजी के अंदर हमने बहुत सारे और फाल भी की प्रैक्टिस कर ली है। ये माजी हमने नासरा से भी किया, राज़ाका से, दराबा, जो भी फिर हम ले कैसे कर सकते हैं। उसमें माजी के अंदर एक चीज़ याद रखें कि जैसे हमने बात की है अभी यहाँ पर कि जो फा कलमा है, ये सामिया है ना, ये इसमें फा ये कलमा है, ये आइन कलमा है, ये लाम कलमा, ठीक है। ये फा आइन लाम अभी आपको क्लियर हो गया ना, आगे जाकर और भी काम आने आपको। ये मैं अभी इसलिए बता रहा हूँ कि किसी 3 में भी हमने ये बात डिस्कस की थी कि हमने जो 8 पैटर्न सीखे हैं उसको हमने फा आइन लाम से भी याद किया था, जैसे तफ़ईल, मुफ़ाअला, इफ़ाल वगैरह वगैरह। तो ये फा आइन लाम का मकान। तो फा कलमे में ज़बर को पेश से बदला है, यहाँ पर देख लें, और आइन कलमे में ज़ेर थी, वो ये यहाँ पर ज़ेर की रही है। जो बाकी 3 हैं जैसे फतह, नसरा, ज़राबा, उसमें आइन कलमे पे वो ज़बर होती है तो वो ज़ेर से बदल जाती है। तो सामिया, यानी कि सामिया के अंदर गोया कि एक तब्दीली है कि सिर्फ फा कलमे के ज़बर को पेश से बदला है। तो मुजरद के अंदर हमने देखा सुलासी मुजरद जो 3 हरफ़ी अफ़ाल हैं उसमें माजी के अंदर किस तरह से फ़ेल मजहूल बनाया जाता है। तो अगर कोई और फ़ेल दिया है तो आप लोग बना सकते हैं।
میں ایک اور فعل دیتا ہوں یہاں پہ اور میں نام لوں گا، پھر آپ ایک ایک کر کے ایک ماضی کرے گا ایک مضارع کرے گا، اس طرح سے، ٹھیک ہے جی۔ تو دیکھتے ہیں یہ بردرز میں سے بھی ابھی کسی کو سمجھ آ گئی بات، یہ بردر فیصل عزیز آپ ہیں ہمارے ساتھ؟ جی سر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بردر فیصل آپ کو ماضی سمجھ آ گیا فعل مجہول میں، تو آپ کو ایک فعل میں دے رہا ہوں، وہ فعل آپ کر دیجئے گا یہاں پہ ثلاثی مجرد میں سے ہوگا، ٹھیک ہے؟ ثلاثی مجرد میں سے جیسے ہے ایک فعل ہے ہم نے پڑھا تھا، یہ ہے جعلا، تو جعلا سے فعل ماضی کا وہ بنائیں، کیسے بنے گے؟ جویلا، جویلا، جویلو، جویلو، جویلتا، جویلتا، جویلتم، جویلتو، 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 جویلتم، جویلنا اور جویلت، ٹھیک ہے؟ اس طرح سے اور افعال ہم نے پڑھے تھے، حمزہ والے افعال جیسے اخذا، امرا، ان سے بھی ہم بنا سکتے ہیں۔ تو کوئی بھی فعل آپ لے لیں جو 3 حرفی فعل ہو، اس کو ابھی ہم سیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ابھی ہمارا جو ٹارگیٹ ہے پہلے 3 حرفی افعال میں سے کیسے بنتا ہے فعل ماضی میں، فعل مجہول کیسے بناتے ہیں، اور پھر مضارع میں فعل مجہول کیسے بناتے ہیں، ٹھیک ہے جی؟ الحمدللہ اس طرح سے ہم نے اس کو ماضی کو کلیئر کیا، اور پھر مضارع میں کیسے مجہول آتا ہے۔ دوسرا ٹاپک کیا ہے ہمارا؟ فعل مجہول مضارع میں کیسا تھا، لیکن ابھی تک ہم ثلاثی مجرد کی ہی بات کر رہے ہیں۔ جو 3 حرفی افعال ہم نے پڑھے تھے کورس 1 یا 2 میں، انہی کی بات ہم کر رہے ہیں، ان میں ماضی میں کیسے بنایا جاتا ہے اور مضارع میں کیسے بنایا جاتا ہے۔ اب جو مزید فی کے افعال جو کسی 3 والے ہیں، ان میں کیسے بنائیں گے وہ ہم آگے اس کو ڈسکس کریں گے۔ تو پھر مضارع ہم پہلے آلریڈی کر چکے ہیں، اس کو عربی بول چال میں کرتے ہیں۔ حل یرزقو، کیا وہ رزق دیا جاتا ہے؟ نعم یرزقو، ہم یرزقو سمپل ہے، وہ رزق دیا جاتا ہے۔ حل یرزقون، کیا وہ سب رزق دیے جاتے ہیں؟ نعم یرزقون، حل ترزقو، یہ اشارہ ہوگا حل ترزقو، نعم ارزقو، ترزقو، جی ہاں رزق دیا جاتا ہے۔ حل ترزقون، کیا آپ سب رزق دیے جاتے ہیں؟ نعم ارزقو، رزقو، ہم سب رزق دیے جاتے ہیں انشاءاللہ۔ یہاں پر بھی وہی بات ابھی ہم نے ماضی میں کی تھی، اسی جو افعال تھے انہیں سے ہم ماضی مضارع میں بناتے ہیں۔ یسمعو دا سمع، یسمعو سے آتا تو کیسے بنا تھا؟ یسمعو، یسمعو، اچھا سامعہ کے اندر آپ نے دیکھا کہ صرف جب ماضی کے اندر صرف ایک تبدیلی آئی تھی کہ صرف اس کے فاعل میں تبدیلی آئی تھی، ماضی میں فاعل میں تبدیلی آئی تھی، لیکن یہاں مضارع میں آ کر پھر 2 تبدیلیاں بن جاتی ہیں، اس میں بھی یہ مضارع کی علامت میں بھی اور یسمعو، ہاں سوری اس میں ایک ہی ہے، سامعہ میں ایک ہی ہے، یہ پہلی تبدیلی ہے بس، ٹھیک ہے؟ یہ تبدیلی زبر کو پیش سے بدل دیا گیا، یسمعو یسمعو۔ اس طرح سے وعدہ یعیدو تھا تو یوعدو، یعیدو یہ جو کمزور حروف ہے اس بارے میں ہم جانتے ہیں کہ اصل میں کیا آتے ہیں۔ یعیدو، وعدہ، یعیدو، یعیدو اصل میں کیا تھا ویسے بتا سکتا ہے؟ وعدہ، یہ تھا یوعدو، ایسے تھا نا، یوعدو، وعدہ یعیدو جا، وعدہ ضربہ یوعدو یضربو، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ تو بات کی بات ہے، جب ہم نے وہاں پہ جب اس کا مضارع بنانا سیکھا تھا وعدہ کا، تو وہاں پہ ہم نے بات کی تھی کہ کمزور حرف گر گیا ہے، پڑھنا مشکل ہے، اس لیے یعیدو بن گیا تھا۔ تو جب یوعدو ہے مضارع تو اس سے کیا بنے گا؟ یوعدو، کیا بنے گا؟ یوعدو۔ اب یہاں پر مجہول میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ واو جو ہے نا یہ واپس آ گیا، یہ واو کیا آ گیا؟ واو واپس آ گیا، لیکن کیونکہ جو واو سے پہلے حرف ہے نا یا اس کے اوپر پیش آ گئی ہے، تو واو ساکن آپ سے پہلے پیش ہی چاہتا ہے، اس لیے وہ اس کے مطابق ہی اس کا اعراب آیا ہوا ہے، اس لیے یہ واو یہاں واپس بھی آ گیا، تو کیا بن گیا؟ یوعدو، کیا بن گیا؟ یوعدو، مضارع کی علامت میں تبدیلی اور یہ عین کلمہ میں تبدیلی، ٹھیک ہے جی؟ یہ کون سا کلمہ ہے؟ عین کلمہ۔ بات سمجھ آ گئی سب کو؟
यस सर। ऐसे ऐसे यकूलू जब हमने पढ़ा, यकूलू फेल मुजारे पढ़ा, काला यकूलू तो से है युकालू, उससे क्या है युकालू। अब देखिए मजहूल में ये जो वाव था यकूलू में, काफ वाव लाम मादा था ना, यकूल में हमने पढ़ा कि ये या मुजारे की लामत है, इसका काफ वाव लाम मादा है इसका। तो काला जैसे माजी में अलिफ था, यानी वाव अलिफ के शक्ल में आ गया था, तो यहाँ मजहूल में आकर फिर वो वाव अलिफ में बदल गया। तो इसलिए हमने कहा था ना, ये बात हमने कोर्स टू के शुरू में पढ़ ली थी, कमज़ोर हरूफ में जो कमज़ोर हरूफ होते हैं, कमज़ोर अफ़आल में, ये एक दूसरे से बदलते भी रहते हैं और कभी गायब हो जाते हैं। यहाँ पर देखें काला में ये कैसे बदल रहे आपस में, पहले माजी में अलग था, फिर मुजारे में वाव आ गया, फिर में दोबारा फिर अलिफ वापस आ गया। तो यकूल से युकाल, इसका फिर मजहूल बन गया। इसके बाद यहदी से युहदा, यहदी से युहदा, यहदियु युहदायु, असल में यही है ना, यहदियु फिल मुजारे में यहदी, असल में यहदियु था ना, तो वो हमने आखिर में साकिन किया हुआ यहदी हदा यहदी पढ़ा था ना, तो युहदा आ गया इसका फिल मजहूल, मुजारे की अलामत के ऊपर पेश आ गया युहदा। और गोया कि ये जो दाल है ना, ये दाल के ऊपर जबर आ गया ना, ये पहले ज़ेर था यहाँ पर और यहाँ पर जबर आ गया, ये भी तब्दीली आई। दोबारा करते हैं, यस्माउ युस्माउ, यस्माउ युस्माउ, याइदु और युआदु। मुजारे के इशारा देखें, याइदु, पहले याइदु था सिंपल, याइदु युआदु, यकूलु युकालु, यहदी युहदा, यहदी युहदा। ये तो फॉर एग्जांपल हमने ये चीज़ें की हैं, इस तरह से और भी अल्फाज से हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ तक बात सबको समझ आ गई है? यस सर। ये जो इतना बड़ा फेस नजर आता है, ये खुशी का फेस है, इसमें कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। अब सीखेंगे मजीद फी अफ़आल के अंदर फेल मजहूल कैसे है। मजीद फी अफ़आल जो हमने QC 3 में पढ़े थे, उसमें कैसे बनाते हैं फेल मजहूल, आइए सीखते हैं। अल्लमा फेल हमने पढ़ा था, मजीद फी का पहला फेल हमने अल्लमा सीखा था, अल्लमा उसने सिखाया, इससे उल्लिमा, अल्लमा से उल्लिमा। तो बेसिकली तब्दीली तो उसी तरह की आ रही है। देखिए नासरा था तो नुसरा बन गया था, यानी कि वहाँ पर फा कलमे में पेश आ गया था जबर की बजाय, ठीक है, वहाँ पर भी ऐसे था। और आइन कलमे में था जबर, तो वो जेर में बदल गया था, ऐसे था ना वहाँ पर भी, नासरा नुसरा अल्लामा उल्लिमा, ठीक है। तो बेसिक जो तब्दीली है वो फा और आइन कलमा में ही आती है, फा और आइन कलमा में ही तब्दीली आती है फेल मजहूल में। तो आइए सीखते हैं उल्लिमा। उल्लिमा ये फिर माजी यहाँ से होगा, उल्लिमा उसको सिखाया गया, अल्लामा से अल्लामा उसने सिखाया, उल्लिमा उसको सिखाया गया, उल्लिमू उन सबको सिखाया गया, उल्लिमता आपको सिखाया गया, उल्लिमतु मुझको सिखाया गया, उल्लिमतुम आप सबको सिखाया गया, उल्लिमना सबको सिखाया गया, और उल्लिमत उस औरत को सिखाया गया। ठीक है जी, फिर मजहूल समझ आ गया। उल्लिमा अल्लमा से उल्लिमा, फा कलमा में तब्दीली और आइन कलमा में तब्दीली, ठीक है जी। अब बाकी अफ़ाल कुछ देखते हैं मजीद फी के। हासबा से होसिबा, हासबा से होसिबा, और अनज़ला से उनज़िला, उनज़िला इलैका मिन क़ब्ल की हमने आयत पढ़ी सूरह बकरा के शुरू में। उनज़िला वो यही वाला फेल मजहूल है, अनज़ला से उनज़िला बना हुआ। औहा से ऊहिया, ऊहिया इलैका जो वही की गई तेरे, औहा उसने वही की, ऊहिया वही की गई, उसकी तरफ वही की गई, ऊहिया इलैका वही की गई। तो इख्तलफा, इख्तलफा उसने इख्तलाफ किया, और उख्तलिफा वो इख्तलाफ किया गया। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि फा कलमे में और आइन कलमा में तब्दीली है। अगर हम देखें गौर से, हासबा से हुसीबा, ठीक है, हा हु बन गया, और
جب ہو آ جاتا ہے نا ہا پر پیش آنا تھا تو یہاں پر اس کی مناسبت سے وہاں پر وہ جو الف تھا نا ماضی میں کہ ماضی معلوم میں وہ مجہول میں آ کر بہت سے بدلاؤ ہے. تو یہ تو ہم پہلے سے جانتے ہیں یہ زائد حروف سے آتا ہے. ہا سا ہا سین اور با اس کا مادہ ہے. اس طرح سے انزلہ میں انزلہ، انزلہ کے اندر یہ دیکھیں یہ جو حمزہ ہے یہ زائد حرف میں ہم نے پڑھا تھا، اس میں تبدیلی آ گئی اور یہ یہاں پر عین کلمہ میں. نازلہ اس کا مادہ آتا ہے نا، مادہ کیا ہے؟ نون زا اللام، ہا سین با نون زا اللام. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے اوہا میں، اوہا کے اندر کیا ہے؟ اوہیا، اوہا سے اوہیا. یہاں پر بھی یہ جو حمزہ ہے شروع میں زائد تھا یہ اس میں تبدیلی آ گئی، اس کو پیش سے بدل دیا، زبر کو پیش سے بدل دیا اور یہ اوہایا تھا سمجھے نا، اوہایا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ الف لگایا گیا، وہی ہدا والی بات جو ہم نے وہاں ڈسکس کی تھی یہاں پر بھی اوہیا اس سے. ٹھیک ہے، اوہایا اوہیا، یہاں پر یہ زیر آ گئی ہے اس کلمے میں، عین کلمے میں. مادہ کیا ہے اس کا؟ واو ہا یا. اس طرح سے اختلافہ میں آیا تھا پھر مجہول اختلفہ، اختلافہ میں اختلفہ. تو یہاں پر بھی پیس سے بدلا ہے، یہ وہ حمزہ شروع میں آتا ہے اس کے اختلافہ میں کیا ہے؟ خا لام فا مادہ ہے اس کا، لیکن حمزہ اور تا اس میں زائد حرف. تو خا لام اور فا، خا لام میں یہاں پر یہ جو عین کلمہ بنا ہے نا لام، اس کا اس میں تبدیلی آ گئی ہے، زیر سے بدل گیا ہے اور اس طرح سے یہاں پر بھی آ گیا. ٹھیک ہے، تو یہ مادہ کس کا ہے؟ خا لام فا. تو ابھی ہم نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ جو مزید فی کے افعال ہیں اس میں کیسے تبدیلیاں آئی ہیں، مزید فی کے افعال میں تبدیلیاں کس طرح سے آتی ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ مزید فی کے اگر ہم نے فعل مجہول بنانا ہو تو ہم اس کو کیسے فعل مجہول بناتے ہیں، یہ ابھی ہمیں سمجھ آ گئی بات یا نہیں سمجھ آئی ہے؟ مزید فی کے اندر بے شک تبدیلیاں فا اور عین کلمہ میں آتی ہیں، فا اور عین کلمہ میں ہی تبدیلیاں آتی ہیں. جب ہم فعل مجہول پڑھتے ہیں اس میں فا اور عین کلمہ میں ہی تبدیلیاں آتی ہیں. ٹھیک ہے، اس طرح اور بھی ہم پریکٹس کرتے ہیں. اب مزید فی سے ہم فعل مضارع سیکھیں گے. فعل ماضی سیکھ لیا، فعل مضارع میں کیسے بنتا ہے؟ علم سے یعلم، یعلم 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 یعلمون، یعلم وہ سکھاتا ہے یا سکھائے گا، یعلمون وہ سب سکھاتے ہیں. اس کا یعلم سے یعلم، یعلم سے یعلم، یعنی کہ یہاں پر مجہول کے اندر کیا تبدیلی آئی؟ مجہول میں ذرا غور کرنے کی ضرورت ہے کہ فعل مجہول میں جب مزید فی کے اندر ہم پڑھ رہے ہیں جی ان کلمے میں تبدیلی آئی ہے یہاں پہ، یہاں پر ہاں مجہول میں تبدیلی ہے. کس کلمے میں آئی ہے؟ علامہ سے سوری یعلم، کہہ رہے ہیں ہم یہاں پہ لکھتے ہیں، ہم نے پڑھا تھا یعلم، کیا پڑھا تھا؟ یعلم. تو غور کریں کس میں یعلم جب ہو جاتا ہے تو کس میں تبدیلی آئی ہے؟ عین کلمے میں. عین صرف کلمہ عین کلمے میں. لام کے یہاں اوپر زبر صرف آیا. یہ عین کلمہ جو ہے نا، کیونکہ عین لام میم مادہ اس کا آتا ہے نا، تو مادہ میں لام جو ہے نا وہ عین کلمے کی جگہ پر آ رہا ہے، اس میں تبدیلی صرف حرکت کی آئی ہے پھر مجہول میں. ٹھیک ہے، باقی جا کے اوپر بھی پیش ہے، عین کے اوپر بھی زبر ہے اور لام کے نیچے زیر تھی یعلمو میں، یعلمو میں جب فعل مجہول بنا تو اس میں تبدیلی آ گئی ہے، زبر آ گئی ہے زیر کی بجائے. تو گویا کہ فعل مجہول جب ہم بناتے ہیں ثلاثی مجرد میں 3 حرفی افعال میں، اس میں طریقہ کار تھوڑا سا مختلف ہے مضارع میں، اور اس کے اندر جب ہم بناتے ہیں پھر مجہول مزید فی میں اس میں تھوڑا سا طریقہ مختلف ہے، اس میں صرف ایک ہی حرف میں یعنی کہ عین کلمہ میں تبدیلی آتی ہے. ٹھیک ہو گیا جی؟ تو یعلم اس کو سکھایا جاتا ہے یا سکھایا جائے گا، یعلمون ہم سب کو سکھایا جاتا ہے یا سکھایا جائے گا، تعلم آپ کو سکھایا جاتا ہے یا سکھائے جائیں گے، تعلم مجھ کو سکھایا جاتا ہے یا سکھایا جاؤں گا. آگے تعلمون آپ سب کو سکھایا جاتا ہے، نعلم ہم سب کو سکھایا جاتا ہے، اور ہی تعلم اس عورت کو سکھایا جاتا ہے. تو ان تمام صیغوں میں جو مضارع ہیں اس کے اندر یہ جو لام ہے جو کہ یہاں پر عین کلمہ بن رہا ہے،
ٹھیک ہے، اس کے اندر ہی تبدیلی آتی ہے. ٹھیک ہے جی، بات سمجھ آ گئی سب کو؟ یس سر. جی تو آئیے اس کو دیکھتے ہیں. مضارع اور بھی سیکھتے ہیں. حاسب سے ہم نے حوسب پڑھا تھا، تو مضارع میں ہے یحاسب یحاسب، حاسبہ یحاسب. ٹھیک ہے، حاسبہ یحاسب تو ماضی میں مجہول بنے گا حوسبہ، حوسبہ یحاسب. یہاں پر بھی دیکھ لیں کہ تبدیلی جو ہے وہ سین میں ہی صرف آ رہی ہے، جو کہ عین کلمہ. ٹھیک ہے، انزلہ سے ینزلو ینزلو، یوحی یوحا، یختلف یختلف. یہاں پر سب میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ عین کلمے میں ہی تبدیلی ہے. آئیے اس کو عربی بول چال میں بھی سیکھتے رہتے ہیں. باقی ہم نے اس کو دیکھ لیا ہے الحمدللہ. اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں گرامر کا حصہ مکمل ہوا، جس میں ہم نے فعل مجہول سیکھا ہے، جو کہ ہم نے کورس 2 میں کچھ شروع کیا تھا، اور اسی کو ریویژن کرتے ہوئے آج ہم نے 2 طرح کی چیزیں سیکھی ہیں. ایک تو فعل مجہول کا ماضی مضارع ثلاثی مجرد سے 3 حرفی افعال سے سیکھا، جو کہ ہم نے کورس 2 میں بھی پڑھ لیا تھا آلریڈی. اور ابھی ہم نے جو نئی چیز سیکھی ہے وہ فعل مجہول بنانا سیکھا ہے مزید فی افعال میں. اس کی بھی 2 طرح کی چیزیں، ماضی میں اور مضارع میں، ماضی میں اور مضارع میں. اچھا، فعل مجہول کے بارے میں یہ یاد رکھیں کہ یہ اس کا ٹیبل ماضی اور مضارع میں ہی آتا ہے، فعل امر نہیں وغیرہ اس میں نہیں آتا ہے. ماضی اور مضارع میں ہی آئے گا، فعل امر نہیں میں نہیں آتا ہے. تو ہمارا اس کے ساتھ آج کا سبق جو ہے وہ مکمل ہوتا ہے. اس میں ہمیں دعا کرنی ہے آخر میں کہ اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، بیانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.